अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स एंड रीडर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, एकदम खैरियत से होंगे। वेलकम टू माय चैनल नावल सब। तो जी हम लोग का जो नावल है अलहम से वन्नास, चले जी पढ़ते हैं इस नावल की आज की हमारी 13वीं किस्त की जानिब। मुझे वानिया की बहुत फ़िक्र हो रही है, मैं इन्हें अकेला नहीं छोड़ सकता। वो 2 दिन बाद ही वापस आ गया था, वजह वानिया थी, लेकिन इसे फिर जाना था। नाइल तुम परेशान मत हो, मैं वानिया का ख्याल रख रही हूँ और वो पहले से काफ़ी बेहतर है। साशा ने इसे यकीन दिलाते कहा था, इसे अबॉर्शन के लिए राज़ी करो, मैं जल्द अज जल्द इस मुसीबत से जान छुड़वाना चाहता हूँ। नाइल वो भांजा है तुम्हारा। साशा को इसकी बात सख्त नागवार गुजरी थी। मेरी बहन से ज़्यादा अहम मेरे लिए कुछ नहीं। वो बच्चा अभी इस दुनिया में नहीं आया, मगर वानिया, मैं इन बेइज्जत की वजह से इन्हें नहीं खो सकता। मुझे कहती है कि मौजिज़े पे यकीन रखो, मतलब हद है। वो चाहता था कि जल्द अज जल्द वानिया की जान खतरे से बाहर हो जाए ताकि वो बआसानी जा सके। हाँ, आजकल वो हर वक्त हाथ में कुरान पकड़े बैठी रहती है। साशा ने भी ये भी नोट किया है। वही तो न जाने क्या चल रहा है इनके दिमाग में। नाइल ने अपनी 2 उंगलियों से पेशानी मसलते कहा था, तुम फिक्र मत करो, मैं समझा लूँगी उसे। पेशानी मसलते नाइल ने सोफे से पुष्ट से सर टिका दिया था। वो किचन में काम कर रही थी जब इसे अपने पीछे किसी के होने का एहसास हुआ था। वो बेख्तियार पलटी थी। आप? नाइल को देखकर स्नेहा की रुकी सांस बहाल हुई थी। हाँ मैं, वो अजीब तरह से हंसा था। यूँ अचानक? क्यों नहीं आ सकता? सवालिया एब्रेस करते उसके मज़ीद करीब हुआ था। मेरा वो मतलब नहीं था। वो पीछे की जानिब कदम बढ़ाते सलेब से टकराई थी। नाइल के अंदाज इसे आज कुछ ठीक नहीं लग रहे थे। तो फिर क्या मतलब था? आप चेंज कर ले, मैं खाना लगा देती हूँ। ज़रूरत नहीं है इसकी, बस एक सवाल का जवाब दो। इसने आँख की सवालिया निगाहों से इसकी सुनहरी आंखों में देखा था। तुम धोखा तो नहीं दे रही ना मुझे? अपनी मासूमियत के जाल में फंसा तो नहीं रही मुझे? नाइल के चेहरे के तासरात बहुत सख्त थे। आप ये क्या कह रहे हैं? वो एक लम्हे के लिए बौखला गई थी। कुछ गलत तो नहीं कह रहा? मुझे ऐसा लगता है कि तुम मुझे धोखा दोगी। लहजे में सख्ती के साथ मतानत भी थी। मैं ऐसा सोच भी नहीं सकती, और आपको पता नहीं क्या हो जाता है। अच्छे खासे गए थे यहाँ से और अब रिमझिम शुरू हो चुकी थी। अच्छा, अब रो तो नहीं, मैं मजाक कर रहा था। नाइल ने मुस्कुराते हुए फ़ौरन से खुद से लगाया था। ये मजाक था? आंखों में बेयकीनी का तासुर लिए स्नेहा ने अपनी सी आंखें फैलाई थीं। नाइल ने फ़ौरन इसे खुद से दूर धकेला था। लबों की मुस्कुराहट कहीं गायब हुई थी। इस तरह धकेलने की वजह से वो ज़ोर से किचन काउंटर में जा लगी। 1000 दफ़ा समझाया, नज़रें मत मिलाया करो मुझसे। वो सर्द लहजे में कहता तेज़ी से बाहर गया था। वो काफ़ी देर कमरे में इसका इंतज़ार करता रहा, मगर वो नहीं आई थी। आखिरकार थक हार के वो खुद ही इसे ढूंढने बाहर गया था। तुम यहाँ क्या कर रही हो? इसे स्टडी रूम में बैठा देख नाइल भी इसके पास आ बैठा था। कुछ नहीं, वो नज़रें झुकाए फीका सा मुस्कुराई थी। मैं इंतज़ार कर रहा था तुम्हारा। आपने तो कहा था कि जब आप गुस्से में हो तो मैं दूर रहा करूँ आपसे। एक हाथ की उंगली से दूसरे हाथ की पुष्ट मसलते वह हद दर्जा नरम लहजे में गोया हुई थी। कभी कभी मुझे तुम्हारे लिए अफसोस होता है। तुम ये सब डिज़र्व नहीं करती थी, मगर मैं क्या करूँ स्नेहा। मैं सच में पूरी कोशिश करता हूँ, मगर पता नहीं मुझे क्या हो जाता है। नाइल ने इसका दायां हाथ थामते इसकी उंगलियों को अपनी उंगलियों में फंसाई थी। कोई बात नहीं, इसने नाइल के कंधे पर सर टिकाए मीठे लहजे में कहा था। तुम्हारी ईगो हर्ट नहीं होती? इसके गिर्द हिसार कायम करते हुए इस्तिफसार कर रहा था। नहीं, मैं एक बीवी हूँ, और बीवी एक दिन में कई बार अपनी इज्जत नफ्स अपने पैरों तले कुचल देती है। अब ये सब छोड़े, ये बताए कि इस तरह अचानक क्यों आ गए? सब खैरियत है ना? हाँ सब ठीक है। तुम ये बताओ, वानिया से क्या कहती रही हो? मतलब? स्नेहा के माथे पर शिकने उभरी थी, मगर इसने निगाहें नहीं उठाई थी। मैंने तुम्हें इसे समझाने का कहा था कि वो ऑपरेट के लिए तैयार हो जाए, लेकिन तुमने इसे तो नई उम्मीद ही दिला दी। उम्मीद पर दुनिया कायम है, और अगर मैं खुद को अच्छी उम्मीद रख सकती हूँ तो दूसरों को क्यों न दिलाऊं? और कौन सी उम्मीद रखती हो तुम? वो मैं आपको नहीं बता सकती। मेरे और मेरे अल्लाह के दरमियान की बात है। बड़ी दोस्ती नहीं होगी आजकल अल्लाह से। इसकी बदलती रूटीन को बहुत अच्छे से नोट कर रहा था। इसने ने ना सिर्फ नमाज पढ़नी शुरू कर दी थी, बल्कि वो कभी कभी कुरान भी पढ़ लेती थी। आपको कोई मसला है? सर उठाते इसने निरोठे लहजे में कहा था। मेरी शिकायत तो नहीं करती? बाजू सोफे पर फैलाए नाइल ने आंखें सुकेड़ी थी। मैं ये ख्वाब में भी नहीं कर सकती। इसकी बात पर नाइल मुस्कुरा दिया। इसे यकीन था वो सच कह रही है। घर में बैठी बैठी बोर हो जाती हूँ तो मोबाइल चला लेती हूँ। एक दिन ऐसी नज़र से इस्लाम के हवाले से एक वीडियो गुजरी तो मुझे दिलचस्पी हुई, और मैंने फिर लेक्चर्स लेना शुरू किए। अब ऑनलाइन एक कोर्स भी ज्वाइन किया है, मगर मुझे लगता है कि मेरी ज़िंदगी बदल रही है। ऐसा लगता है कि मैंने अपनी सारी ज़िंदगी ज़ाया की, लेकिन कोई बात नहीं, मैं अब मज़ीद वक्त ज़ाया नहीं करूँगी। गुड। नाइल ने इसे सराहा था। जवाबन वो भी मुस्कुरा दी थी। एक बात पूछूं?
वो थोड़ा हिचकिचाई थी। मेरी आंखें आपको क्यों पसंद नहीं हैं? बस ये मुझे किसी की याद दिलाते हैं, किसी ऐसे की जिससे मैं शदीद नफरत करता हूँ। नाइल ने आंखें बंद किए सोफे की पुष्ट से टेक लगाया था। इसमें मेरा क्या कसूर है? यही सवाल मैं कई बार खुद से करता हूँ, आखिर मेरा क्या कसूर था? मगर कभी तसल्ली बख्श जवाब नहीं मिला। तुम भी खुद से करके देख लो, शायद तुम्हें जवाब मिल जाए। मैं खुद से क्यों सवाल करूं? मैं तो आपसे पूछूंगी ना। मेरे पास जवाब नहीं है। नाइल ने आंखें खोले इसकी तरफ देखा था। इसकी आंखें सुर्ख थी। स्नेहा कुछ देर बेबस निगाहों से इसे देखती रही, फिर इसके मज़ीद करीब होते स्नेहा ने इसके सीने पे हाथ रखा था। वो वाज़ेह तौर पर इसकी धड़कनों को महसूस कर पा रही थी। इतना वक्त गुजर गया, अब तो मुझ पर एतबार कर ले। अगर आपको कोई परेशानी है तो मुझसे शेयर करें। मैं आपकी बीवी हूँ, मैं आपको समझूंगी। हो सकता है कि मैं आपकी कोई मदद कर सकूँ। तुम बस मेरे लिए दुआ किया करो। उसका अपने सीने पर रखा हुआ हाथ थामते एक बार फिर वो आंखें मूंदे गया था। शायद वो इस लम्हे से सुकून हासिल करना चाहता था। मेरे हाथ कभी दुआ के लिए उठे हो और आपको भूल जाऊं, ऐसा मुमकिन नहीं है। वो पुरएतमाद थी और इसका एतमाद बजा था। क्या दुआ करती हो मेरे लिए? इसके चेहरे पर अब काफ़ी इत्मीनान था। वो औरत साथ निभाने वालों में से थी। वो कभी इसे अकेला नहीं छोड़ सकती थी। बहुत सारी दुआएं हैं और आपको नहीं बताने वाली। स्नेहा ने अपना सिर उसके दिल के मुकाम पर रखा था। नाइल की धड़कनें तो नॉर्मल थी, मगर इसका दिल तेज़ी से धड़कने लगा था। इसके पास होने का एहसास जितना सुकून था, इसकी कुर्बत इतनी ही जानलेवा थी। कोई एक ही बता दो। छत को घूरते इसने मध्यम सी मुस्कुराहट के साथ कहा, यही कि आपकी ज़िंदगी में हमेशा सुकून रहे। आंखें बंद किए स्नेहा ने नीम गनूदगी में कहा था। इसके सीने पर सर रखते ही इस पर नींद गालिब आने लगी थी। तुम्हारी दुआ कबूल नहीं हुई अभी तक? मतलब? नींद इस पर गालिब आती जा रही थी। मतलब तुम तो अभी तक मेरी ज़िंदगी में हो और मुझे यकीन है कि आगे भी मेरी जान नहीं छोड़ोगी। बंद पड़ती आंखें एकदम खुली थी। वो करंट खाकर इससे दूर हुई थी। मैं दुआ करूंगी कि आपको ये सुकून कभी नसीब ना हो। इसके सीने पे एक ज़बरदस्त मुक्का जड़ते वो गुस्से से वहाँ से उठी थी। अब क्या कर दिया मैंने? सीने पर हाथ रखे वो असली मासूमियत से बोला था, पता नहीं आखिर लोग मुझ जैसे अच्छे इंसान की कदर क्यों नहीं करते। वो सर्द आह भरते वो सोफे से उठा था। इन दोनों की गुफ्तगू जितनी मर्जी सीरियस हो और रोमांटिक हो, इसका इख्तिताम हमेशा यही होता था। रात के पहर स्विमिंग पूल के पास खड़े वो सोचों में गुम था। इसने इस नायाब तर्ज के पुल को देखा था जो खुसूसन नैन के लिए बनाया गया था। इसने अपने बाएं हाथ की 2 उंगलियों में सिगरेट दबाई हुई थी। सिगरेट जलते जलते इसकी उंगलियों पर निशान छोड़ रही थी, मगर वो हर दर्द से बेनियाज अपने महबूब के ख्यालों में गुम था। वो उसे खुद से तो दूर तो कर चुका था, मगर इसकी हवासों पर वो हमेशा छाई होती थी। अभी वो महव गमदोश ही था कि फ़ोन की बीप ने इसके ख्यालों में इर्तियाश पैदा किया। हाँ बोलो जेम्स। फ़ोन उठाते वो थकान से भरपूर आवाज़ में गोया हुआ था। ब्लैक मॉन्स्टर सब ख़त्म हो गया, सब बर्बाद हो गया। जेम्स की आवाज़ सुनते हातिम चौंका था। क्या हुआ? तहखाने में आग लग गई, सब जल गया। जितने लोग अंदर मौजूद थे सब ख़त्म हो गए। हातिम की आंखें हैरत से फैली थी। ये धचका वाकई बहुत बड़ा था। क्या बकवास कर रहे हो? वो पूरी कुव्वत से दहाड़ा था। मैं सच कह रहा हूँ। पता नहीं कैसे शॉर्ट सर्किट हो गया। और जेम्स ने अभी जुमला मुकम्मल भी नहीं किया था, हातिम ने फ़ौरन कॉल काट दी थी। गुस्से से सिगरेट को हथेली में दबाते वो तेज़ी से अपने कमरे की जानिब पड़ा था। कपड़े तब्दील करने के बाद हातिम ने गाड़ी की चाबी उठाई थी। शदीद तैश की हालत में वो गाड़ी किसी मिसाइल की स्पीड से उड़ा ले गया था। ये सब कैसे हुआ? हातिम ने सबसे पहले जेम्स का गिरबान पकड़ा था। वो लोग इस वक्त बदर के घर पर मौजूद थे। इनका असल ठिकाना बिल्कुल निस्ते नाबूद हो चुका था। मुझे नहीं पता ब्लैक मॉन्स्टर। जेम्स को शौक की कैफियत में था। इतने सालों की मेहनत आखिर ऐसे कैसे बर्बाद हो सकती है? हमारा सारा डेटा वहाँ पर। हातिम बिल्कुल पागल हो गया था। सब बर्बाद हो गया। बदर की हालत भी कुछ मुख्तलिफ न थी। वो जगह इनके काले कारनामों का मरकज़ थी और आज वही तबाह हो चुकी थी। इस कमरे में कुल मिलाकर 4 लोग थे, जिनमें से 3 तो बिल्कुल बौखलाए हुए थे, मगर चौथा शख्स बिल्कुल पुरसुकून बैठा था, ऐसे जैसे कोई गम ही ना हो। वो मारिया थी, जो एक कोने में रखी कुर्सी पर बिल्कुल खामोश बैठी थी। कितने लोग थे अंदर? तकरीबन 25, और सभी अहम थे। जेम्स के जवाब देते ही हातिम ने एक ज़बरदस्त थप्पड़ उसके मुंह पे मारा। दफ़ा हो जाओ यहाँ से और जाकर पता लगाओ कि ये किसका काम है। मैं मान ही नहीं सकता ये सिर्फ एक हादसा है। पता लगाओ आखिर कौन है गद्दार। जेम्स को परे धकेले गुर्राया था। आरिफ कहाँ है? बदर को अचानक ही आरिफ का ख्याल आया था। वो भी मर गया। मैं यह पहली बार गोया हुई थी। या अल्लाह! बदर ने बाकायदा अपने बाल नोचे थे। ये सब कौन कर सकता है हातिम? ने तो अपनी पूरी फौज दौड़ा दी थी, मगर अब तक कुछ भी मालूम नहीं हो सका था। शायद ये शाहीन ने किया हो।
जेम्स ने दरवाजे तक पहुंचते मिनमिना कर कहा था, शाहीन का काम कैसे हो सकता है, वो अंदर कैसे? वो कहते कहते रुका था। दिमाग में अचानक वही चमका हुआ था, वो लड़का वो मरा या नहीं? कौन सा लड़का? बदर इसकी जानिब देखे शिकस्त खौर हालत में पूछा था। वही जो खुद को अहमद कहता था। जेम्स, पता करो इसकी लाश है या नहीं, वो मरा है या नहीं। जाहिर है वो मर गया होगा। मारिया फौरन अपनी जगह से उठ खड़ी हुई थी। कयास आराइयों का नहीं कहा मैंने। हातिम ने फौरन इसे डपटा था। जेम्स, तुम बाकी मामला देखो, मैं पता लगाती हूँ वो मरा है या नहीं। इसने पहली बार दिलचस्पी ली थी। अगर तो वो बच गया तो फिर वही शाहीन, और ये आग इसने ही लगाई है। हातिम की आंखों में लाल चिंगारियां भड़क रही थी। इसकी ज़रूरत नहीं है, अभी पता चल जाएगा कि शाहीन कौन है। बदर की आवाज़ पर तीनों ही चौंके थे। मैंने आरिफ को खुफिया तौर पर एक मिशन दिया था, शाहीन को ढूंढने का मिशन। हमने मिलकर एक जाल बुना था और हमारी चाल कामयाब हुई। आरिफ ने मुझे शाम में ही कॉल करके बताया था कि वो सब जान गया है और मुझसे मिलना चाहता है। क्या? हातिम को शदीद धचका पहुंचा था। आप मेरे इल्म में लाए बगैर ये कैसे कर सकते हैं बाबा? वो फौरन भड़क उठा था। डेविड, एक तो तुम फौरन जज्बाती हो जाते हो, इससे क्या फ़र्क पड़ता है कि शाहीन को कैसा ढूंढा जाए? अहम बात यह है कि हम इसे खोज चुके हैं। अच्छा, और कौन है शाहीन? वो तंजन बोला था। इस तरह से इससे छुप कर काम करना इसे हजम नहीं हुआ था। मैं नहीं जानता, मगर आरिफ जानता था। अब हमें आरिफ कैसे बताएगा? वो इस्तेज़ाया हंस रहा था। इसने एक फ़ाइल बनाई थी, और वो फ़ाइल कहाँ है? तहखाने में थी। हातिम ने सब्र के घूंट भरते गहरी सांस खारिज की थी। बाबा, जब आरिफ मर गया, वो फ़ाइल जल गई, तो फिर इस मुसीबत शाहीन तक कैसे पहुँचेंगे? अब की बार इसकी आवाज़ कदरें ऊंची थी। मैंने इस फ़ाइल की एक और कॉपी रखने का कहा था, यकीनन उसके घर पर होगी। इस बात पर मारिया ठिठकी थी। ठीक है, मैं जाकर देखता हूँ। हातिम ने अभी एक कदम ही आगे बढ़ाया था कि बदर की आवाज़ इसकी समातों से टकराई थी। मैं साथ चलूँगा। आप जाकर क्या करेंगे बाबा? वो शदीद झुंझलाया था। मैं जानता हूँ कि इसने फ़ाइल कहाँ रखी होगी। ठीक है, तो फिर आप ही चले जाएं, मैं नहीं जा रहा। इसने फ़ौरन हाथ खड़े किए। नहीं, आखिर हो क्या गया तुम्हें डेविड? तुम्हें आखिर हो क्या गया है डेविड? मैं शदीद शौक में हूँ, मुझे समझ नहीं आ रहा। आप मुझसे छुप कर भी कुछ कर सकते हैं। इसने नाराज़गी का इजहार किया था। तुमने भी तो मुझे इतना अरसा एक घर तक महदूद रखा और इस लड़की के चक्कर में मुझे खरी खोटी सुनाई। जब मैंने सब बर्दाश्त किया, तो तुम इतनी छोटी सी बात तो बर्दाश्त कर सकते हो ना? ठीक है, एक काम करते, सब चलते हैं। लेकिन अगर आज भी उस चालाक शख्स का पता ना चला, तो मैं इसे आरिफ के बच्चे को कब्र से निकाल कर मारूंगा। तनफुर से सर झटकते वो लंबे लंबे ढक भरता कमरे से बाहर गया था। इसके जाने के बाद बदर मारिया जेम्स के पीछे चल दिए थे। मेरा नहीं ख्याल कि वहाँ कोई फाइल होगी। वहाँ पहुँचते ही मारिया ने फ़ौरन कहा था, तुम अपनी ज़बान बंद रखो लड़की। बदर ने दृष्टगी से टोका था। थोड़ी सी मेहनत के बाद वो लोग फाइल ढूंढने में कामयाब ठहरे थे। इसे पढ़ो लड़की। बदर ने इसे हुक्म सादर किया था, मगर ये तो खाली है। कोरे कागज़ देखते ही मारिया पजल हुई थी। दिमाग खराब मत करो लड़की, चुपचाप पढ़ो उसे। बदर का दिल आज मारिया को कत्ल करने का चाहा था। वो फाइल एक मखसूस रोशनी में ही पढ़ी जाती थी। कमरे में नीली बत्ती जलाते मारिया ने इसे पढ़ना शुरू किया था। ये मुझसे नहीं पढ़ी जा रही। खुश्क होठे पर जबान फेरते इसने डरते डरते गोया हुई थी। नीली बत्ती में भी इस फाइल को सिर्फ वही पढ़ सकता था जिससे वो कोड लैंग्वेज आती हो। तुम किसी काम की नहीं हो लड़की। बदन ने इसके हाथ से फाइल झपटते से गुस्से से घुरा था। मैं खुद ही पता लगा लूंगा। वो किसी को कॉल मिलाते बाहर निकला था। जेम्स भी इस पर एक अफसोस भरी निगाह डालकर बाहर चला गया था। मारिया की दिमागी हालत आजकल कुछ ठीक नहीं थी और वो काम में बिल्कुल दिलचस्पी नहीं लेती थी। हातिम एक साइड पर खड़ा इसकी हर हरकत और चेहरे के बदलते तासुरात को जांच रहा था। इसे भी वो कुछ मशकूक लगी थी। तुम्हारी तबीयत ठीक है? इसके इस तरह खुद को मुखातिब करने पर वो बुरी तरह चौंकी थी। वो असल चौंका देने वाली चीज़ इसका मारिया की तबीयत पूछना था। वो तो बगैर लिहाज के इस पर गोलियां चला देता था और कभी मुड़कर हाल पूछना भी गवारा नहीं करता था। तो फिर आज? जी। वो नज़र चुरा कर गोया हुई थी। हातिम ने सरता पैरिस का जायज़ा लिया था। अचानक ही इसकी नज़र इसके अंगूठे पर गई, जहाँ थोड़ी सी कालक लगी हुई थी। अपना ख्याल रखा करो मारिया, ज़िंदगी बहुत कीमती होती है और मैं नमक हरामी माफ़ नहीं करता। वो ये कहकर रुका नहीं था। वो सीधा घर आई थी, जबकि जेम्स इस हादसे की वजह जानने की कोशिश में लगा हुआ था और बदर और हातिम इस फाइल को समझने की कोशिश कर रहे थे। घर आते साथ इसने फ़ोन निकाले किसी का नंबर डायल किया था। मुझे एक जली हुई लाश चाहिए। मारिया ने किसी को हिदायत देते फ़ौरन कॉल काटी थी। मुझे ऐसा लगता है जैसे कुछ मिसिंग है, जैसा दिखता है वैसा है नहीं। टेरिस पर मौजूद कुर्सी पर बैठते हुए मुस्तरिब अंदाज में गोया हुआ था। तुम कहना क्या चाहते हो? बिस्किट को दांतों से कतरते मोहसिन ने अब चाय का कप उठाया था। शाहीन, मुझे ऐसा लगता है जिस शाहीन को मैं जानता हूँ वो दरअसल शाहीन नहीं है। मोहसिन को चाय पीते अच्छू लगा था। तुम जानते हो शाहीन कौन है? आंखें हैरत से फैलाए वो अलर्ट होकर बैठा था। शायद
मुझे कुछ गड़बड़ लगती हैं। अगर सोचा जाए तो हर केस के बारे में से पता होता है। इतने सालों से मैं कितने ऐसे केसेस हैं जो हम हल नहीं कर सके, या फिर कितनी देर से किए, मगर वो हर केस मिनटों में हल कर लेता है। तुम उससे जेलस हो। बात जेलेसी की नहीं है, बात कुछ और है। मैं जानता हूँ वो शाहीन है, मगर दर हकीकत शाहीन एक अच्छा शख्स है या नहीं, इस पर शुबहात हैं। मुझे लगता है शायद वो जानबूझकर मसाइल खड़े करता है और फिर इन्हें हल करके हीरो बन जाता है। मुझे लगता है वो इस मुल्क के साथ वफादार नहीं है। और तुम्हें अचानक ये कैसे ख्याल आया? मैं इतने अरसे से इस चौथे शख्स को पकड़ने की कोशिश कर रहा हूँ जो कि रूपोश है। इसके दोस्त को इतने अरसे तक अपनी कैद में रखा, मगर कोई फ़ायदा नहीं हुआ। आखिर में क्यों इस केस के आगे नहीं बढ़ पाया? नाइल ने बेबसी से गहरी सांस खारिज की थी। क्योंकि तुम्हें इससे आगे बढ़ने नहीं दिया जा रहा, तुम्हें उलझाया जा रहा है। मोहसिन की बात पर नाइल ने जोर से टेबल पर हाथ मारकर इसकी बात की तायीद की। या तो शाहीन धोखेबाज है, या फिर नाइल खामोश हुआ था, या फिर मोहसिन ने इसे जुमला मुकम्मल करने के लिए कहा था, या फिर शाहीन और चीफ दोनों। मोहसिन एक लम्हे के लिए सांस नहीं ले सका था। इसने हैरत से नाइल की जानिब देखा था, जो कि अपनी पेशानी मसलते मुख्तलिफ कड़ियाँ जोड़ रहा था। वानिया, कहाँ जा रही हो? इसे सुबह सुबह इतना तैयार देखकर साशा ने इस्तफसार किया था। ज़रूरी काम है, जल्द वापस आ जाऊंगी। वो तकरीबन भागती हुई बाहर गई थी। साशा ने इसे रोकना चाहा था, मगर वो किसी की सुनती ही कहाँ थी। अपने डिपार्टमेंट में पहुंचते वो फ़ौरन हॉल की जानिब गई थी। हॉल में आज फिर हस्ब मामूल लेक्चर चल रहा था। वो लेक्चर के अख्ताम तक बाहर खड़ी इंतज़ार करती रही। आमना के बाहर आती वो भाग कर इसकी तरफ गई थी। वानिया, तुम यहाँ? इसने हाँफते वजूद के साथ कहा था। सब खैरियत है? वो परेशान हो गई थी। नहीं, कुछ भी खैरियत नहीं है। तुम प्लीज़ चलो मेरे साथ। इसे कुछ भी समझने का मौका दिए बगैर वो इसे अंदर हॉल में ले गई थी। हॉल तकरीबन खाली हो चुका था। वो पीछे की जानिब तरतीब में रखी कुर्सियों की लाइन में जा बैठी थी। इसने अपने साथ वाली कुर्सी पर आमना को बिठाया था। बहुत ज़्यादा ब्लड्स है उसमें। वो आमना को सांस लेने का मौका भी नहीं दे रही थी। क्या हुआ, क्या है? आमना ने नासमझी से उसकी जानिब देखा था। सूरह अलक़ में लिखा है, तर्जुमा, हरगिज़ नहीं, यकीनन अगर वो बाज ना आया तो हम ज़रूर इसे पेशानी के बालों के साथ घसीटेंगे। सूरतुन नंबर 96, सूरतुल अलक़, आयत नंबर 15। और इसके अलावा अगली आयत में लिखा है कि तर्जुमा, पेशानी इनके बालों के साथ जो झूठे है ख़ताकार है। सूरत नंबर 96, सूरह अलक़, आयत नंबर 16। वानिया ने इन दोनों आयत का तर्जुमा पढ़ा था। इस सूरत में अबू जहल के बारे में बात हो रही कि इसे पेशानी के बालों से घसीटा जाएगा, वो बाल जो झूठे हैं। तुम्हें पता है, मैंने इस पर एक डॉक्यूमेंट्री पढ़ी है जिसमें मुस्लिम साइंसदान बड़े फ़ख्र से बताता है कि ये चीज़ साइंस से साबित होती है। हमारे दिमाग के एक हिस्से को फ्रंटल लोब कहते हैं। ये हिस्सा पेशानी के बिल्कुल पीछे होता है और ये बहुत सी सलाहियतों पर काबू पाने के लिए ज़िम्मेदार है, बशमूल आपके सोचने का तरीका, आप कैसे हरकत करते हैं, आप चीज़ों को कैसे याद करते हैं। और तहकीक से साबित होता है कि ये हिस्सा झूठ बोलने की सलाहियत का ज़िम्मेदार होता है। वानिया सांस लेने को रुकी थी, जबकि आमना के लबों को मुस्कुराहट ने छुआ था। इसे अच्छा लगा था वानिया का इस तरह तहकीक करना, तो इसमें इतना परेशान होने वाली क्या बात है। लबों की मुस्कुराहट अब भी बरकरार थी। अरबी में सर के अगले हिस्से को नासिया कहा जाता है और ज़बानी अरब पुलिस के सिपाही को कहते हैं। यह मतलब यानी अफसर किसी नाराज़गी के सबब सिपाही को धक्का दे कर निकाल दें, मगर यहाँ पर जहन्नुम के फरिश्ते मुराद है जो धक्का दे कर निकाल देंगे। मैं समझ गई हूँ, मगर तुम्हारा सवाल क्या है? देखो, मैं इन सब चीज़ों पे यकीन नहीं रखती, मगर मुसलमान तो रखते हैं ना। मुझ जैसा कोई शख्स आकर सवाल पूछता है तो ये लोग बुरा भला कहते हैं, यहाँ तक के फतवे भी लगा देते हैं। मैंने जब से सर्च करना शुरू किया तो एक अजीब से ताज्जुब मुझे आ घेरा है। कैसा ताज्जुब? आमना के माथे पर एक साथ कई सलवटें दर आई। मुसलमान कहते कि कुरान का लिखा हर लफ्ज़ सच है, तो फिर ये इस पर गौर फिक्र क्यों नहीं करते? ये बात जब कुरान में लिखी कि अबू जहल की पेशानी के इनके बालों से पकड़ा जाएगा जो झूठे हैं, तो फिर ये फ्रंटल लोब का कंसेप्ट क्यों किसी गैर मुस्लिम ने दिया? मेरा मतलब है किसी मुसलमान ने इस बारे में क्यों नहीं सोचा? वानिया की बात पर आमना के लबों की मुस्कुराहट मज़ीद गहरी हुई थी। ऐसा इसलिए है कि क्योंकि आजकल मुसलमानों ने इस किताब को बहुत मोतबर कर दिया है। इसमें कोई शक नहीं कि ये किताब मोतबर है, मगर इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं कि हम इसे पढ़ और समझ नहीं सकते। हम में से कितने लोग हैं जो इस किताब को वक्त देते हैं और कितने लोग हैं जो तर्जुमा और तफसीर से पढ़ते हैं। वो बहुत मीठा बोलती थी। वानिया दम सादे इसे सुन रही थी। अरबी हमारी ज़बान नहीं है वानिया, तो फिर हमें कुरान कैसे समझ आ सकता है?
آج کل تو سوشل میڈیا کا دور ہے، ہر کسی کے ہاتھ میں موبائل ہوتا ہے۔ اگر ہم تفسیر بھی نہیں خرید سکتے تو کم از کم موبائل میں تو پڑھ سکتے ہیں نا، لیکن ہم یہ نہیں کرتے کیونکہ قرآن ہمیں بہت بورنگ لگتا ہے۔ تم بتاؤ ٹھیک کہہ رہی ہوں نا میں؟ ایسا نہیں ہے، میرا مطلب ہے کہ یہ ایک دلچسپ کتاب ہے۔ کیا چند دن پہلے تم یہ کہہ سکتی تھی؟ وہ لاجواب ہو گئی تھی۔ چند دن پہلے تک اس کے خیالات بہت مختلف تھے۔ قرآن ایک دلچسپ کتاب ہے اور اسے مزید دلچسپ ہم بناتے ہیں۔ یہ ہماری نیت پہ انحصار کرتا ہے، ہم اسے کیسے اور کیوں پڑھ رہے ہیں۔ آج اگر کوئی بھی غیر مسلم کسی مسلمان سے یہ پوچھ لے کہ قرآن کی فلاح صورت میں کیا حکم ہے تو کوئی نہیں بتا سکے گا، کیونکہ ہمیں لگتا ہے یہ صرف علماء کا کام ہے۔ ہاں ٹھیک ہے، ہم اپنے مسائل علماء کے پاس لے کر جا سکتے ہیں، مگر کم از کم قرآن کو خود سمجھ تو سکتے ہیں نا۔ اس کا آسان حل یہ ہے کہ پورے دن میں صرف 10 سے 15 منٹ اس کتاب کو دے دو، تو بے شک آپ دن میں جتنی مرتبہ ثواب کی نیت سے کلام الہی پڑھو گے، اس وقت عربی کو چھوڑ کر ترجمے اور تفسیر پر فوکس کرو۔ ایک ڈائری یا رجسٹر لو، اس میں ہر صورت کے اہم نقاط لکھو اور پھر اسے کچھ نئے طرز سے سمجھنے کی کوشش کرو۔ یہ کتاب آسان ہے، مگر ان کے لیے جو اسے سمجھنا چاہے۔ اپنی بات کے اختتام پر آمنہ نے گہری سانس خارج کی تھی۔ قرآن پاک ہدایت کی کتاب ہے اور اس سے ہدایت پانے کے لیے اسے سمجھنا بہت ضروری ہے، لیکن افسوس آج کل مسلمان اسے سمجھنے کی زحمت نہیں کرتے۔ اگر کوئی ہم سے یہ پوچھ لے کہ قرآن کی صورتوں کے نام ہی بتا دو تو ہم وہ بھی نہیں بتا سکتے، کیونکہ ہم نے اس کتاب کو کبھی وقت دیا ہی نہیں، ہمارے نزدیک اس کی ضرورت ہی نہیں۔ دوسری طرف غیر مسلم جو کہ اس کتاب کو نہیں مانتے مگر اس پر غور و فکر ضرور کرتے ہیں، اسی وجہ سے وہ آج ہم سے بہت آگے ہیں اور ہم اسلام میں اپنی مرضی کی چند چیزیں تھام کر بہت پیچھے۔ شاید تم ٹھیک کہتے ہو، مگر اس سب میں میرا کیا تعلق؟ میں تو مانتی ہی نہیں ان چیزوں کو۔ وہ ازلی بے نیازی سے گویا ہوئی تھی، اب بھی نہیں مانتی۔ آمنہ نے آنکھوں میں حیرانگی کا تاثر لیے اسے دیکھا تھا۔ کیسے مان سکتی ہوں؟ میں تو ہمیشہ سے انکار کرتی آئی ہوں۔ زندگی بار بار موقع فراہم نہیں کرتی، تم پہلے کیا کرتی رہی ہو یہ اہم نہیں ہے، اہم یہ ہے کہ تم اب بھی کیا کرتی ہو۔ اس سے پہلے کہ وقت ہاتھ سے ریت کی مانند پھسل جائے، کلمہ پڑھ لو وانیہ۔ اس کی بات پر وانیہ کی ریڑھ کی ہڈی میں سنسناہٹ ہوئی تھی۔ اس نے بے یقینی سے آمنہ کو دیکھا تھا۔ تم کہنا چاہتی ہو کہ میں کافر ہوں؟ وہ غصے سے بھڑکتی کھڑی ہوئی تھی۔ ایک بار ٹھنڈے دماغ سے میری بات سن لو۔ دیکھو بہت ساری چیزیں ہم غیر ارادی طور پر کہہ دیتے، جیسا تم نے کہا تھا کہ تم اللہ کی ذات کے بارے میں شبہات کا شکار تھی۔ مسلمان ہونے کے لیے کلمے کی دونوں شرائط پر عمل کرنا ضروری ہے، اللہ کو ماننا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی تسلیم کرنا۔ پھر تمہیں تو ارکان اسلام پر بھی شبہات تھے، فرشتوں اور آخرت پر بھی تو ایمان نہیں تھا نا تمہیں؟ مجھے تو اب بھی نہیں ہے، یہی آ کر میں نے اپنا وقت ضائع کیا۔ وہ افسوس سے سر جھٹکتے آگے بڑھی تھی جب آمنہ کے کہے الفاظ نے ایک لمحے کے لیے اس کے قدم زنجیر کیے تھے۔ تمہیں ان سب چیزوں پہ یقین ہے وانیہ، بس تم اقرار کرنے سے ڈرتی ہوں۔ میں تمہارے لیے دعا گو رہوں گی۔ وہ آنکھیں میچے سرخ چہرے کے ساتھ باہر گئی تھی۔ کمرے میں آتے ساتھ ہی وہ کافی دیر خاموش بستر پہ بیٹھی رہی تھی۔ ہاں میں ڈرتی ہوں، مجھے ڈر لگتا ہے، اس کتاب کو تھامنے سے ڈر لگتا ہے مجھے۔ وہ خود سے کلام کر رہی تھی۔ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا۔ کچھ بھی نہیں، وہ سر پکڑے رو دی تھی۔ کیا میں اندر آ سکتا ہوں؟ نائل کے دروازے نوک کرنے پر وہ فوراً آنسو صاف کرتی سیدھی ہوئی تھی۔ جی بھائی، وہ مسکرا کر بولی تھی۔ کیا کر رہی تھی میری گڑیا؟ کچھ نہیں، بس ایسے ہی۔ وہ اس شخص سے آنکھوں کی نمی چھپانے کی کوشش کر رہی تھی جو اس کے اندر تک سے واقف تھا۔ یہ بالوں کا کیا حشر کیا ہوا ہے؟ ٹھیک تو ہے؟ وانیہ نے بالوں میں ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا تھا۔ کہاں ٹھیک ہے، آپ کو بال بنانے ہی نہیں آتے؟ آئے میں بنا دیتا ہوں۔ آئے میں بنا دوں؟ نائل نے اسے بستر پہ سے اٹھاتے کہا تھا۔ یہ ٹھیک ہے، وہ احتجاجاً گویا ہوئی تھی۔ بہت برے لگ رہے ہیں۔ وہ پیچھے ہٹنے والوں میں سے نہیں تھا۔ اسے ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے بٹھاتے اب وہ اس کے بال برش کر رہا تھا۔ وانیہ نے کوئی اعتراض نہیں کیا تھا۔ بچپن میں 2 پونیاں بناتا تھا میں آپ کی۔ نائل کی بات پر وہ مدھم سا مسکرائی تھی۔ ایک دفعہ موم نے آپ کی چوٹی بنائی اور آپ بھاگ کر میرے پاس آئی کہ مجھے تو 2 پونیاں ہی بنوانی ہیں، اور وہ بھی مجھ سے۔ اتنی پرانی بات مجھے یاد نہیں ہے۔ وہ اب کی بار دل کھول کر ہنسی تھی۔ کالج کے سالانہ فنکشن سے لے کر یونیورسٹی کے پہلے دن تک میں نے آپ کے بال بنائے ہیں۔ وہ کون سا ڈیزائن کہتی تھی آپ؟ آگے سے فرینچ اور پیچھے سے کھلے، وانیہ نے کھلکھلا کر اسے بتایا تھا۔ ہاں بالکل وہی۔ اس کا دھیان بھٹکانے میں کامیاب ٹھہرا تھا، اور جاگنگ کرتے جوتے کے تسمے بھی ہمیشہ آپ نے ہی باندھے ہیں۔ میں آپ سے کہتی بھی تھی کہ میں کر لوں گی، مگر آپ یہ کہہ کر منع کر دیتے تھے کہ میں کس لیے ہوں پھر۔ ہاں تو اس میں غلط کیا ہے؟ اس کے سر پہ بوسہ دیتے ہوئے پیچھے ہٹا تھا۔ اب بالکل ٹھیک لگ رہے ہیں۔
नाइल ने इसे अब सहारा देकर बहुत नरमी से उठाया था। भाई मैं बिल्कुल ठीक हूँ, वानिया ने इसे यकीन दिलाना चाहा था। मुझे पता है। इसे बिस्तर पे बिठाते वो खुद घुटनों के बल फर्श पे बैठा था। वानिया आपको क्या ज़रूरत थी वो सब चीज़ लेने की? ये शिकवा अब कहीं जाकर ज़बान पर लाया था। भाई ट्रस्ट में मैंने बहुत कम मिकदार में सब लिया था और पूरी रिसर्च के बाद इस सब से मुझे नुकसान नहीं पहुंच सकता था, मगर मेरा बच्चा वो रो दी थी। मुझे नहीं पता था कि ये रोते रोते अब हिचकियाँ बन चुकी थी। आपका केस मैंने अमेरिका के एक स्पेशलिस्ट के पास भेजा था, मगर वानिया वो भी यही कह रहे हैं कि प्लीज़ जान बात मान जाए। मैं आपको तकलीफ़ में नहीं देख सकता। इसका हाथ थामे वो मिन्नत कर रहा था। मैं हर तकलीफ़ बर्दाश्त करने के लिए तैयार हूँ। औलाद की माजूरी एक कड़ा इम्तिहान होता है, वो इसे समझा रहा था। मैं इस इम्तिहान से गुजरने के लिए तैयार हूँ। आंसू पोंछते वो अज़्म से गोया हुई थी। एक बार फिर सोच ले। वो इस वक्त खुद को बहुत बेबस महसूस कर रहा था। भाई आप मेरी फ़िक्र मत करें, मैं अब बहुत मजबूत हो चुकी हूँ। वानिया ने इसके हाथ पर अपना दूसरा हाथ रखते इसे दिलासा दिया था। नाइल इस्बात में सर हिलाकर खामोश हो गया था। इसकी तफसीली तौर पर बैरून मुल्क डॉक्टर से बात हो चुकी थी। वानिया बिल्कुल ठीक कह रही थी। इसने बहुत पहले ही ये सब लेना छोड़ दिया था। बचत कुछ इस तरह से भी हुई थी कि इसके जिस्म में रेजिस्टेंस पावर ज़्यादा थी, मगर इसके बच्चे का दिमाग और जिस्मानी लिहाज माजूर ही होना था, जिसकी वजह से वो फ़िक्रमंद था। वो नहीं चाहता था कि इसकी बहन एक माजूर बच्चे को पालने में अपनी सारी ज़िंदगी वक्फ कर दे। ठीक है, लेकिन फिर अब बिल्कुल नहीं रोएगी, अपना बहुत ख्याल रखेगी। वानिया ने मुस्कुराकर इस्बात में सर हिलाया था। कॉफ़ी पिला दो यार। बिस्तर पर ढहते नाइल ने हुक्म सादिर किया था। यहाँ क्या सिर्फ कॉफ़ी पीने आते हैं? कॉफ़ी का मग इसकी जानिब बढ़ा था। स्नेहा ने शिकवा कुना निगाहों से इसकी जानिब देखा था। इसकी आमद से पहले ही वो कॉफ़ी बना चुकी थी। नहीं, ग्रीन टी पीने और खाना खाने भी आता हूँ। उठकर बैठते इसने मग थामा था। इसके जवाब पर वो हंस दी थी। हंस क्यों रही हो? नाइल ने एक एब्रो उचकाकर उसकी जानिब देखा था। मुझे ऐसे ही किसी जवाब की तवक्को थी। सीधे जवाब की उम्मीद रखना वो छोड़ चुकी थी। एक तो ना तुम मेरी बिल्कुल कदर नहीं करती। वानिया बिल्कुल ठीक कहती है। तुम ना तो कोई इतनी हसीन हो, ना ही ज़हीन। मुझे तुमसे बेहतर मिल सकती थी। वानिया ने ऐसा कहा। स्नेहा को शदीद झटका लगा था। वो तो ये भी कह रही थी कि तुम्हारी तो किस्मत ही खुल गई, जो मुझ जैसा शरीफ, ईमानदार, हैंडसम और अमीर बिजनेसमैन तुम्हें मिला। कुछ रह तो नहीं गया। मेरे ख्याल से फ़िलहाल इतना काफ़ी है। वो चेहरे पर संजीदगी सजाए आम लहजे में बोला था, जबकि इसकी बात पर स्नेहा का चेहरा धुआ हुआ था। अल्लाह करे आपका भांजा हो और बिल्कुल आप पर जाए, ताकि आपको और आपकी बहन को लग पता जाए। इस वक्त जो इसे समझ आया था वो बोल गई थी। क्या कहा तुमने? वो तो फ़ौरन अलर्ट होकर उठा था। तुमने मेरी बहन को बद्दुआ दी? मग मेज़ पर पटकने नाइल ने गुस्से से इसकी जानिब बढ़ा था। स्नेहा तो इसके इस अल्फाज पर ही शौक थी, यानी वो मान रहा था कि इस जैसी औलाद किसी मुसीबत से कम नहीं। जाओ, अब मैं तुम्हें दुआ देता हूँ कि तुम्हारा बच्चा बिल्कुल मेरा जैसा हो, ताकि तुम्हें सही मायनों में लग पता जाए। बल्कि एक क्यों पूरे 10 तुम संभालोगी ना। तो तुम्हें इसकी ज़बान एकदम ब्रेक लगी थी। इसकी बात पर जहाँ स्नेहा सुर्ख पड़ी थी, वही अपनी बात पर गौर करते नाइल को हार्ट अटैक आते बचा था। स्नेहा तो शर्म से गुलाल होते फ़ौरन वहाँ से रफू चक्कर हुई थी, जबकि नाइल सदमे की हालत में बिल्कुल सुन खड़ा था। मैंने आमीन नहीं कहा। वो अब खुद को दिलासा दे रहा था। एक नहीं पूरे 10, वो भी मेरे जैसे। नाइल ने फ़ौरन झुरझुरी ली थी। मैंने आमीन नहीं कहा था। वो एक बार फिर खुद को तसल्ली दे रहा था। ये सब इस औरत की वजह से हो रहा है। जब से मेरी ज़िंदगी में आई, पता नहीं ज़बान से क्या क्या निकल जाता है। स्नेहा तुम बहुत बुरी बीवी हो। वो बड़बड़ाते हुए वापस बिस्तर पर बैठा था। इस सदमे से निकलने के लिए इसे कुछ वक्त दरकार था। हातिम कब से बिन पानी की मछली जैसे तड़पता इधर उधर चक्कर लगा रहा था। बदर इसे बताए बगैर न जाने कहाँ चला गया था, और तो और फाइल भी इसी के पास थी। ये आपने ठीक नहीं किया बाबा। क्या मुझे ये जानने का हक नहीं कि इस फाइल में किसका नाम है? जेम्स और मारिया एक कोने में सर झुकाए खड़े थे। इससे पहले वो मजीद कुछ कहता, दरवाज़ा खुलने की आवाज़ से सब इसकी जानिब मुतवज्जे हुए थे। एन इसी वक्त हातिम का फ़ोन वाइब्रेट हुआ था। इसने फ़ौरन मोबाइल उठाए, मैसेज देखा। मैसेज देखते एक लम्हे के लिए इसकी रंगत फक पड़ी थी, मगर अगले लम्हे वो खुद को कंपोज कर चुका था। पता चल गया है कि शाहीन कौन है। बदर की आवाज़ पर सबके कान खड़े हुए थे। इसने फाइल पास पड़ी मेज़ पर पटकी थी। अहमर वही है, मेरा मतलब था। क्या? हातिम ने आगे बढ़कर फाइल खोली थी। वही इसी का नाम था।
اس کا مطلب شاہین مر گیا؟ حاتم کی آنکھوں میں بے یقینی تھی۔ بالکل ایسا ہی ہے، ایک لاش کے پاس سے انگوٹھی ملی ہے نا، وہ اس ہی کی تھی۔ بدر کے چہرے پہ فاتحانہ مسکراہٹ تھی، جبکہ حاتم اب بھی اضطراب کا شکار تھا۔ اس بات پر تو پارٹی بندی ہے۔ حاتم کا کندھا تھپ تھپاتے وہ باہر گیا تھا۔ جیمز بھی خوش ہوتے اس کے پیچھے گیا تھا۔ ماریا نے بھی قدم آگے بڑھائے، مگر کسی کی نظروں کی تپش اسے اس جانب دیکھنے پر مجبور کر دیا۔ حاتم لو برساتی نگاہوں سے اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ اس کی آنکھوں میں سوال تھے۔ وہ نظریں چرائے فوراً باہر نکلی تھی۔ رات کے تقریباً 11 بجے ماریا کی فلیٹ کی گھنٹی بجی تھی۔ وہ ناگواری سے دروازہ کھولنے کے لیے اٹھی تھی۔ آخر رات کے اس پہر کون آ سکتا تھا؟ اس نے ہینڈل گھما کر دروازہ کھولا تھا۔ حاتم کو اپنے سامنے دیکھتے اس کی تو سانس ہی سوکھ گئی تھی۔ اندر نہیں بلاؤ گی؟ تیکھی مسکراہٹ چہرے پہ سجائے وہ اندر داخل ہوا تھا۔ یہاں سے گزر رہا تھا تو سوچا تمہارے ہاتھ کی چائے ہی پیتا جاؤں۔ لاؤنج میں موجود صوفے پر شاہانہ انداز میں بیٹھتے اس نے میز پر نہ صرف پیر پھیلائے تھے بلکہ اپنے کوٹ کے جیب سے گن نکال کر بھی سامنے رکھی تھی۔ چائے پلانے کا کہا ہے میں نے، یا اپنی زہر پلانے کا ارادہ ہے؟ وہ عجیب نظروں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ زہر؟ پسینے سے تر وجود کے ساتھ وہ بڑبڑائی تھی، پھر اچانک ہی وہ بھاگتی ہوئی اپنے کمرے کی جانب گئی تھی۔ ماریا! حاتم بھی اس کے پیچھے بھگا تھا۔ ماریا دروازہ کھولو! خود کو کمرے میں بند کرتے اب وہ ادھر ادھر کچھ ٹٹول رہی تھی۔ میں کہہ رہا ہوں دروازہ کھولو! حاتم نے دروازے کو دھکا دیتے کہا تھا۔ آخرکار ماریا ایک ڈرار سے مطلوبہ چیز مل ہی گئی تھی۔ اس سے پہلے کہ وہ زہر کی بوتل منہ کو لگاتی، حاتم نے ایک ہی جست میں اسے دور پھینکا تھا۔ اتنی آسانی سے کیسے مر سکتی ہو تم؟ اسے بازو سے دبوچے وہ باہر لاؤنج میں لے گیا تھا۔ اب زبان تم خود کھولو گی یا میں اپنے طریقے سے کھلواؤں؟ اسے صوفے پر دھکا دیتے وہ غرایا تھا۔ اس کی غراہٹ اسے رونے پر مجبور کر گئی تھی۔ ماریا نے ہار مان لی تھی۔ وہ اس شخص سے کچھ نہیں چھپا سکتی تھی۔ بولنا شروع کرو۔ ساتھ والے صوفے پر ٹانگ چڑھائے بیٹھتے حاتم نے حکم دیا تھا۔ آپ کو یاد ہے جب میں پہلی دفعہ یہاں آئی تھی، میرا نشے باپ مجھے جوئے میں ہار گیا تھا اور مجھے ایک شخص کے حوالے کر دیا گیا تھا۔ میں خوبصورتی اور بدر سر کو انچھوئی اور جوان لڑکی چاہیے تھی۔ اس شخص نے مجھے یہاں بھیج دیا تھا۔ یہاں کر مجھے علم ہوا کہ مجھے ہر روز کسی نہ کسی کی بستر کی زینت بننا ہے، اور جب میری خوبصورتی مان پڑنے لگے گی تو میرے جسم سے منشیات کی فروشی کی جائے گی۔ میں بہت ڈر گئی تھی۔ میں نے اللہ سے رو رو کے دعائیں کی تھی کہ اس دنیا میں اتنے لوگ ہیں، ان میں سے کسی ایک کو میرے لیے وسیلہ بنا کر بھیج دے، اور اللہ نے میرے لیے آپ کو بھیجا۔ وہ سسکی تھی۔ حاتم نے آنکھیں گھمائی، بیزاری سے اس کی باتیں سن رہا تھا۔ کم از کم اسے یہ سب نہیں سننا تھا۔ جب پہلی بار آپ کو دیکھا تھا آپ کے قدموں میں گر کر بھیک مانگی تھی میں نے۔ آپ کو نہ جانے کیسے مجھ پر رحم آ گیا۔ آپ نے مجھ سے کہا تھا کہ یہاں ایک ہاتھ دو اور ایک ہاتھ لو والا معاملہ چلتا ہے۔ اگر عزت بچانی ہے تو اس کے بدلے میں کچھ نہ کچھ کرنا ہوگا، کوئی نہ کوئی مہارت ہونا ضروری ہے۔ تب میں نے آپ سے کہا کہ میں تھوڑی بہت ہیکنگ کرنا جانتی ہوں۔ آپ نے الیکس سے میرے لیے جھوٹ بولا تھا۔ میں اس کام میں ماہر ہوں، اور مجھے اچھے سے یاد ہے کہ آپ نے مجھ سے کہا تھا کہ 2 دن کے اندر اگر میں سب کام سیکھ جاتی ہوں تو ٹھیک، ورنہ اپنی عزت گنوانی پڑے گی۔ وہ ہچکیاں لے کر رو رہی تھی۔ ماریا تمہیں کیا میں ایموشنل پھول لگتا ہوں؟ یہ سب بکواس نہیں سننا مجھے۔ اپنی جگہ سے آگے ہوتے ہوئے وہ دہاڑا تھا۔ اس دن آپ نے مجھے خرید لیا تھا۔ اتنے سال میں نے صرف آپ ہی کی غلامی کی تھی۔ آپ کی طرف سے ملنے والا ہر حکم میرے لیے بجا لانا فرض تھا، لیکن ایک غلطی ہو گئی مجھ سے۔ وہ آج اسے سب بتانا چاہتی تھی۔ حاتم کی کوئی دہاڑ آج جس سے خاموش نہیں کروا سکی تھی۔ دل دے بیٹھی تھی آپ کو۔ چہرے میں منہ چھپائے وہ اب بلک رہی تھی۔ حاتم اب بھی غصے سے دیکھ رہا تھا۔ ماریا کے اظہار کی اس کی نظر میں کوئی وقت نہیں تھی۔ لیکن میں نے نمک حرامی نہیں کی، میں یہ کر ہی نہیں سکتی۔ وہ اٹھ کر اسی قدموں میں بیٹھی تھی۔ مجھے معاف کر دے بلیک مانسٹر، مگر میرے پاس کوئی اور راستہ نہیں ہے۔ اس نے اپنی پہنی ہوئی انگوٹھی کھولتے ایک دم منہ میں کچھ ڈالا۔ کمرے میں زہر کی شیشی اٹھانے کے بعد ماریا نے یہ انگوٹھی بھی پہن لی تھی۔ اگر وہ اس زہر سے بچ جاتی تو دوسرا زہر اس کی موت کا سبب بنتا۔ ماریا! حاتم چلاتا ہوا اس کے قریب فرش پہ بیٹھا تھا، مگر وہ تب تک وہ زہر اپنے اندر اتار چکی تھی۔ ماریا آنکھیں کھولو! اس کے گال تھپکتے وہ اب بھی چلا رہا تھا۔ مجھے بتاؤ وہ زندہ ہے یا نہیں؟ میرے لیے جاننا بہت ضروری ہے۔ مجھے بلیک مانسٹر کے روپ میں دیکھ چکا ہے۔ ماریا مجھے بتاؤ! وہ مسلسل اسے ہوش دلانے کی کوشش کر رہا تھا، مگر وہ بے سود فرش پر گری ہوئی تھی۔ اس کے ہونٹوں سے جھاگ نکلتا دیکھ حاتم نے سختی سے آنکھیں میچی تھی۔ شٹ! کھڑے ہوتے ہی اس نے شدید تیش کی حالت میں صوفے کو ٹھڈا مارا تھا۔ رات کے پہر وہ ایک بار پھر قرآن پاک کھولے بستر پہ بیٹھی تھی۔ صبح سے اس کی طبیعت بہت خراب تھی، مگر اس نے جان بوجھ کر کسی کو نہیں بتایا تھا۔ اب جب وہ کچھ بہتر محسوس کر رہی تھی تو اس نے قرآن پاک پڑھنا شروع کیا تھا۔ آج کسی قسم کی ریسرچ کرنے کی اس میں سکت نہیں تھی۔ وہ بس بے مقصد کبھی صفحے الٹنے لگتی تو کبھی کہیں سے پڑھنا شروع کر دیتی۔ یہ کتاب اب اسے پہلے سے کافی دلچسپ لگنے لگی تھی، مگر مکمل طور پر ایمان لانا اس کے لیے بے حد مشکل تھا۔
ایک جگہ ایک آیت نے اسے رکنے پر مجبور کر گئی۔ ترجمہ: اور جان لو کہ تمہارے مال اور تمہاری اولاد ایک آزمائش کے سوا کچھ نہیں، اور یہ کہ اللہ اسی کے پاس بہت بڑا اجر ہے۔ سورہ انفال آیت نمبر 28۔ وہ گہری سوچ میں ڈوبی تھی، پھر یکدم اس کی آنکھیں برسنے لگی۔ یہ آیت اس کے حالات کو بیان کر رہی تھی۔ بے شک وہ پاک ذات سب کو آزماتی ہے، کسی کو کچھ دے کر تو کسی سے کچھ لے کر۔ وانیہ کو بھی آزمایا گیا تھا۔ اس کی اولاد اس کے لیے سب سے بڑی آزمائش تھی۔ قرآن پاک کو واپس رکھے وہ کافی دیر سوچتی رہی۔ اچانک بجنے والی بیپ نے اس کی سوچ میں ارتعاش پیدا کیا تھا۔ سنیہا کی کال دے کر اس نے مسکرا کر کال ریسیو کی تھی۔ کیسی ہو؟ ٹھیک ہوں، آپ سنائیں؟ وہ رونا ایک دم بھول گئی تھی، چہرے پر اداسی خوشی میں تبدیل ہو گئی تھی۔ میں ٹھیک نہیں ہوں، سنیہا نے شرارت سے کہا۔ خیریت؟ اپنے بھائی سے میری برائیاں کرتی ہوں؟ وہ اب جان کر اسے چھیڑ رہی تھی۔ میں نے اسے کب کیا؟ وانیہ کے ماتھے پر شکنیں اندر آئی تھی۔ وہ پہلے ہی زمین پر نہیں رہتے، تم نے انہیں یہ کہہ کر مزید خوش کر دیا کہ میں خوش قسمت ہوں جو میری شادی ان سے ہوئی۔ اس کے بعد وانیہ کھلکھلا اٹھی تھی۔ تو اس میں غلط کیا ہے؟ آپ واقعی بہت خوش قسمت ہیں، میرے بھائی بہت اچھے ہیں، دنیا کے بیسٹ انسان۔ بلکہ اب تو میری بھی خواہش ہے کہ کاش میرا شوہر بھی بھائی جیسا ہوتا، اس نے سرد آہ بھرتے کہا تھا۔ اللہ نہ کرے۔ وہ چاہ کر بھی یہ الفاظ زبان پر نہیں لا سکی تھی۔ علیحدگی کیسی ہوئی تمہاری؟ چند لمحے خاموشی کا توقف ہوا، پھر سنیہا نے خود ہی اگلا سوال پوچھا تھا۔ کیا وہ ہاتھ اٹھاتا تھا تم پر؟ اس نے اپنا پہلا خدشہ ظاہر کیا تھا۔ نہیں، وہ ایسا کرنے کا سوچ بھی نہیں سکتا، اور اگر سوچتا تو ہاتھ نہ توڑ دیتی اس کے۔ وانیہ نے مغرورانہ انداز میں کہا تھا۔ اسے یقین تھا حاتم ایسا کبھی سوچ بھی نہیں سکتا۔ پھر تذلیل کرتا تھا تمہاری؟ نہیں بھابھی۔ پھر طنز کرتا تھا تم پر؟ نہیں۔ پھر یقیناً میکے نہیں آنے دیتا ہوگا۔ ایسا کچھ نہیں ہے، میں اپنی مرضی سے نہیں آتی تھی۔ پھر تو یقیناً اس کی زندگی میں تمہارے علاوہ کوئی ہوگا۔ نہیں، ہرگز نہیں۔ وانیہ اب اس کے سوالوں سے جھنجھلا رہی تھی۔ حاتم نے اعتراف تو کیا تھا کہ اس کی زندگی میں ہزاروں لڑکیاں ہیں، لیکن وانیہ کو یقین تھا کہ جب تک وہ اس کی زندگی میں تھی تب تک ایسا کچھ نہیں تھا۔ تو پھر اسے چھوڑا کیوں؟ میں نے نہیں چھوڑا، اس نے چھوڑ دیا۔ اس کی آنکھوں میں نمی در آئی تھی۔ کیوں؟ اس کا اور میرا مذہب مختلف تھا۔ اس نے مجھے جھوٹ بولا کہ وہ مسلمان ہے۔ جب مجھے پتہ لگا تو بے یار و مددگار چھوڑ آیا مجھے ہسپتال کے بستر پر۔ اس بات پر سنیہا بالکل لاجواب ہو گئی تھی۔ تو کیا نائل نے شادی سے پہلے تحقیق نہیں کی تھی؟ جو قسمت میں لکھا ہوتا ہے وہی ہو ہی جاتا ہے۔ اسے سنیہا کے اس معاملے سے بے خبری کا پہلے ہی اندازہ تھا۔ صرف علیحدگی یا پھر طلاق ہو چکی ہے؟ وہ اپنی طرف سے اس سے مکمل طور پر دستبردار ہو چکی تھی۔ حاتم کے لیے اس کے دل میں موجود نفرت کا پودا اتنا تناور درخت کا روپ اختیار کر چکا تھا۔ اوہ! سنیہا کو صحیح معنوں میں افسوس ہوا تھا۔ میں تمہارے لیے دعا کروں گی، اللہ تمہارا نصیب اچھا کرے اور تمہیں ایک نیک اور صالح ساتھی سے نوازے۔ نہیں بھابھی، میں اب شادی نہیں کروں گی، آپ بس میری اولاد کے لیے دعا کیجیے گا۔ اگر بیٹی ہو تو اسے بالکل بھائی جیسا شوہر ملے، اور اگر بیٹا ہو تو بالکل بھائی جیسا ہو۔ بھائی بہت اچھے ہیں، انہوں نے ہمیشہ نہ صرف مجھے سنبھالا بلکہ میرا ساتھ بھی دیا۔ اس کے لہجے میں فخر تھا۔ وانیہ، میں تمہارے اور تمہاری اولاد کے اچھے نصیب کی دعا کروں گی، اور تم خود بھی دعا کرنا۔ لڑکیوں کو اپنے اچھے نصیب کی دعا کرنی چاہیے، اس میں کوئی قباحت نہیں ہے۔ سنیہا نے بہت محتاط الفاظ کا چناؤ کیا تھا۔ نائل کا رویہ بے شک اس کے ساتھ قدرے بہتر تھا، مگر وہ پھر بھی ہرگز نہیں چاہتی تھی کہ وانیہ یا اس کی اولاد کبھی بھی وہ سب سہے جو اس نے کبھی سہا تھا۔ ہمارے معاشرے میں بہت سی لڑکیاں بڑے فخر سے یہ دعا مانگتی کہ ہمارا شوہر بالکل ہمارے باپ یا بھائی جیسا ہو۔ یہ سراسر غلط ہے۔ آپ کے والد یا آپ کے بھائی یقیناً آپ کے لیے آئیڈیل ہوں گے، مگر کیا وہ ایک اچھے شوہر ہے؟ یہ صرف ان کی بیوی ہی بتا سکتی ہیں۔ وہ آپ کے لیے جتنے بھی جتن کر لے، جتنی جلتی دھوپ میں ننگے پیر گھومے، یہ سب ایک باپ اپنی بیٹی کے لیے کر رہا ہوگا، اور ایک شوہر اپنی بیوی کے لیے نہیں۔ کس کے والد کتنے اچھے ہیں یہ اسے اپنی والدہ سے پوچھنا چاہیے۔ اگر والدہ بخوشی کہہ دے کہ میں چاہتی ہوں کہ میرا داماد بالکل میرے شوہر جیسا ہو، پھر آپ یہ دعا مانگ سکتے ہیں، مگر بہتر یہی کہ صرف اپنے اچھے نصیب کی دعا مانگی جائے۔ ٹھیک ہے بھابھی، مجھے اب نیند آ رہی ہے، میں آپ سے صبح بات کروں گی۔ الوداعیہ کلمات کے بعد وانیہ نے فون رکھ دیا تھا۔ وہ آج کئی مہینوں بعد گھر لوٹا تھا۔ گھر کے اندر داخل ہوتے ہی ایک خوشگواریت اس کے چہرے پر چھائی تھی۔ سورج کی چمکتی کرنیں اس کی سنہری آنکھوں کو مزید دلکش بنا رہی تھی۔ لاؤنج کے اندر داخل ہوتے وہ دبے پاؤں آگے بڑھ رہا تھا۔ اس کا ارادہ اپنی ماں کو سرپرائز دینے کا تھا۔ نہایت خاموشی سے اپنی ماں کے کمرے کی جانب بڑھ رہا تھا۔ اندر سے آتی آوازوں نے اس کے قدم دروازے پر ہی منجمد کر دیے تھے۔ مصطفیٰ، آپ کو ہو کیا گیا ہے آخر؟ پہلے عبداللہ کا نکاح صوفی سے کروا دیا، اور اس کی غیر موجودگی میں مانو کا نکاح حاتم سے، اور آپ مجھ سے ایسی بات کر رہے ہو جیسے میں آپ کی بیوی نہیں کوئی غیر ہوں۔ نائل کو شدید جھٹکا لگا تھا۔ مانو کا نکاح؟ اس کی آواز پر مصطفیٰ اور نینا دونوں نے چونک کر دروازے کی جانب دیکھا تھا۔ موم،
ये आप क्या कह रही हो मॉम, आप ये क्या कह रही है? वो बेयकीनी से अपनी माँ की जानिब बढ़ा था। अब्दुल्ला, नैना का तो मानो में सांस ही सूख गया था। मॉम, क्या ये सच है? अरे बेटा, तुमने तो हमें सरप्राइज ही कर दिया। आओ बैठो। मुस्तफ़ा ने निहायत ही हल्के फुल्के अंदाज में बात संभालने की कोशिश की थी। डैड, ये सच है या नहीं? अब की बार वो चिल्लाया था। नाइल, तो मेरी बात सुनो। मुस्तफ़ा ने एक और कोशिश की थी। हाँ या ना? वो किसी किस्म की वजाहत सुनने का रवादार न था। इसे बस अपने सवाल का जवाब चाहिए था। हाँ, लेकिन तुम, आप ऐसे कैसे कर सकते हैं डैड? वो बेबसी से चिल्लाया था। मानो सिर्फ 8 साल की है, निकाह का मतलब भी नहीं पता उसे। ये निकाह मानो की मर्जी से हुआ है। मुस्तफ़ा ने एक कमज़ोर दलील पेश की थी। इसकी मर्जी? 8 साल की बच्ची की क्या मर्जी हो सकती है? इसे तो मुस्तफ़ा की दिमागी हालत पर शुबा हुआ था। ये आपने ठीक नहीं किया डैड। वो नफ़ी में सर हिलाता पीछे की जानिब कदम उठा रहा था। बिल्कुल ठीक नहीं किया। पलटते साथ ही वो तेज़ी से बाहर भाग गया था। आंखों में अब शोले भड़कने लगे थे। शोलों की जद में अब हातिम को आना था। हातिम, हातिम इसी के घर में, इसी के लाउंज में खड़ा वो गुस्से से उसे पुकार रहा था। इसकी चीख और पुकार सुनते सब घर वाले लाउंज में जमा हुए थे। हारून इस वक्त घर पर मौजूद नहीं था। हातिम को देखते ही साथ वो गुस्से से आग बगोला होते इस पर झपटा था। तुम्हें क्या लगा था तुम ये सब करके बच जाओगे? नाइल ने इसे बालों से पकड़ते इसके मुंह पे जबरदस्त थप्पड़ रसीद किया था। शैला और सोफी दोनों बिल्कुल ही दंग रह गई थी। हिम्मत कैसी हुई मेरी बहन से निकाह करने की? वो बगैर किसी लिहाज के इसे बुरी तरह पीट रहा था। सेल्फ डिफेंस का मौका तो दूर, वो तो इसे सांस भी नहीं लेने दे रहा था। नाइल जी प्लीज छोड़ दे। ये आप क्या? सोफी ने भर्राई आवाज के साथ अभी जुमला मुकम्मल भी नहीं किया था कि नाइल ने इसे सख्ती से बाजू से दबोचा था। तुम तो चुप ही रहो। किस कदर दोगली और मुनाफिक हो तुम। इतना सब हो गया और तुमने मुझे बताना तक ज़रूरी नहीं समझा। आखिर क्यों बताती? तुम भी तो साथ ही मुलविस थी ना। नाइल की उंगलियां सूफी को अपने बाजू में धंसती हुई महसूस हुई थी। मेरी बहन से दूर रहे। लड़खड़ाते कदमों से इस तक पहुंचते हातिम ने पूरी कुव्वत से नाइल को परे धकेला था। इसकी इस हरकत पर वो तिलमिला ही उठा था। तुम्हारी बहन बाद में, पहले ये मेरी बीवी है और दोबारा ये जुर्रत मत करना। हातिम एक बार फिर इसके हाथ लग गया था। बेटा, तुम्हें अल्लाह का वास्ता है, मेरे बेटे को छोड़ दो, ये बेकसूर है। शहला ने भी इसकी मिन्नत की थी मगर नाइल के कान पर जू तक ना रेंगी थी। तुमने आखिर निकाह के पेपर साइन किए कैसे? इसने मुंह पर पंच मारते वो फिर आपे से बाहर हुआ था। हातिम का बिल्कुल सर घूम कर रह गया था। खुद को बचाने के लिए वो मज़ाहमतें ज़रूर कर रहा था मगर इसने जवाब नाइल पर हाथ नहीं उठाया था। बेशरम इंसान, शर्म नहीं आई? मेरी बहन पे बुरी नज़र रखते हुए वो इस पर ताबड़तोड़ हमले कर रहा था। मुझे भाई बोलते हो, मेरी बहन पर ही नज़र रखते हो? इसका शर्ट कॉलर से पकड़े नाइल ने इसके पेट में ज़बरदस्त घुसा मारा था। शैला और सोफ़ी दोनों ही इसकी मिन्नतें कर रही थी मगर नाइल के सर पर तो जैसे खून सवार था। शैला को अपने बेटे को बचाने के लिए गार्ड्स को बुलाना पड़ा था। वो बहुत मुश्किल से काबू में आया था। एक बात याद रखना, छोड़ूंगा नहीं मैं तुम्हें, धमकी देता वो बाहर गया था। इसके जाने के बाद शैला और सोफ़ी दोनों ही भागते हुए हातिम की तरफ आए थे। वो निढाल सा फर्श पर बैठ गया था। इसके होठ और नाक से खून रस रहा था। कहाँ वो दुबला पतला लड़का, कहाँ नाइल जैसा ताकतवर ISI ऑफिसर। नाइल चाहता तो एक ही जस्त में इसे ऊपर पहुंचा सकता था मगर इसका इरादा हातिम को जान से मारने का नहीं था। कॉलेज से बाहर खड़ी वो गाड़ी का इंतजार कर रही थी जब अचानक ही एक काले रंग की गाड़ी इसके सामने आ रुकी थी। बैठो। इस तक पहुंचते नाइल ने सर्द लहजे में कहा था। मैं ड्राइवर का वेट। जुमला मुकम्मल होने से पहले वो इसे घसीट कर गाड़ी में बिठा चुका था। आप मुझे कहाँ लेकर जा रहे हैं? गाड़ी अनजाने रास्ते पर गामजन देख सोफ़ी ने घबरा कर पूछा था मगर नाइल ने जवाब देना ज़रूरी नहीं समझा था। एक होटल के बाहर गाड़ी रोकते नाइल ने इसे बाहर निकलने को कहा था। वो डरी सेमी इसके पीछे चल रही थी। मुझे घर जाना है, वो मिनमिनाई थी। अगर तुम नहीं चाहती कि मैं तुम्हें मार कर तुम्हारी लाश के टुकड़े टुकड़े करके कहीं फेंक दूँ तो चुप रहो। अब की बार वो खामोश हो गई थी मगर आंसू अभी मुसलसल बह रहे थे। हम यहाँ क्यों? कुछ लम्हों की तवक्कुफ के बाद वो बहुत हिम्मत कर गोया हुई थी मगर गले में अटके आंसू ने इसे जुमला मुकम्मल करने ही नहीं दिया। किसी से मिलवाना है तुम्हें? सरसरी से अंदाज में जवाब देते रिसेप्शन की जानिब पड़ा था। कुछ देर बाद बातचीत के बाद सोफ़ी की जानिब पड़ा था। जाओ चलो, तहकुमाना अंदाज में कहते वो तेज़ी से आगे बढ़ रहा था जबकि वो मुजरिमों की तरह सर झुका इसके पीछे चल रही थी। कमरे में पहुंचते नाइल ने खटाक से दरवाज़ा बंद किया जबकि सोफ़ी मुतलाशी निगाहों से इधर इर्द गिर्द देख रही थी। यहाँ पर तो कोई नहीं है। आपने किससे मिलवाना था मुझे? इतनी मासूम मत बनो जितनी तुम हो नहीं। वो अजीब तरह से हंसा था। मैं समझी नहीं, मैं समझा देता हूँ। नाइल ने इसके हिजाब पर लगी पिन उतारते कहा था। सोफ़ी दबक कर पीछे हटी थी। मेरी मासूम बहन के साथ जो जुल्म हुआ है तुम इसमें बराबर की शरीक हो और सज़ा की हकदार भी। वह सफाकियत से इसका हिजाब नोच कर फेंक चुका था। सोफ़ी का दिल धड़कना भूल गया था। ये आप क्या कर रहे हैं? वो बिल्कुल बौखला गई थी। इसके सामने बगैर हिजाब के आने का वो तसव्वुर भी नहीं कर सकती थी। जब मानो का निकाह हातिम से तय पाया था
तुम نے مجھے اطلاع کیوں نہیں دی؟ اس کے شانوں سے تھامے وہ غرایا تھا۔ یہ بڑوں کا فیصلہ تھا اور مجھے لگا کہ آپ کو پتہ ہوگا۔ گلے میں پھنسی پھنسی سی آواز نکلی تھی۔ تمہیں لگتا ہے کہ میں یقین کر لوں گا؟ مجھے گھر جانا ہے، پلیز مجھے گھر چھوڑ دے۔ وہ اپنی آواز کھوتی جا رہی تھی۔ اگر گھر ہی جانا تھا تو میرے ساتھ یہاں کیوں آئی؟ اب مجھے کسی سے ملوانا۔ او پلیز بند کرو ڈرامہ، کوئی اتنا بیوقوف نہیں ہوتا صوفی، تم بھی نہیں ہو۔ نائل نے اس کے کان کوئی لوگ کو چھونا چاہا مگر وہ دبک کے پیچھے دیوار سے جا لگی۔ میں نے کچھ نہیں کیا، پلیز مجھے اس غلطی کی سزا مت دے جو میں نے کی ہی نہیں، پلیز مجھے گھر چھوڑ دے ورنہ میں مر جاؤں گی۔ وہ روتے ہوئے زمین پہ بیٹھتی چلی گئی۔ چلو پھر دیکھتے ہیں تم مرتی ہو کہ نہیں۔ اسے بازو سے دبوچے نائل نے اسے اپنے مقابل کھڑا کیا تھا۔ نائل جی پلیز میرے ساتھ یہ مت کرے۔ وہ ہاتھ جوڑے سسکی تھی۔ میں نے آپ پر اعتبار کیا تھا، آپ پلیز مجھے مت توڑے۔ آپ کو لگتا ہے کہ میں قصوروار ہوں تو کوئی اور سزا دے دے مگر پلیز۔ وہ ہچکیاں لے کر رو رہی تھی۔ نائل کی گرفت ایک دم ڈھیلی پڑی تھی۔ اس کی گرفت ڈھیلی پڑتے ہی وہ بے جان وجود کے ساتھ زمین پہ بیٹھتی چلی گئی۔ اٹھو یہ پہنو، نائل نے حجاب اس کی جانب پھینکتے ہوئے کہا تھا۔ صوفی نے بے یقینی سے نگاہ اٹھائی تھی، پھر اس نے جلدی سے حجاب باندھا تھا۔ تم حاتم کو راضی کرو گی کہ وہ مانو کو طلاق دیں اور یہ کام جلد از جلد ہو جانا چاہیے۔ اسے ایک بار پھر اپنے مقابل کھڑا کرتا نائل غرایا تھا جبکہ اس کی بات وہ بالکل سن ہو گئی تھی۔ یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ وہی جو تم سن رہی ہو، اور یہ بات ہمارے درمیان رہنی چاہیے مگر صوفی میں تمہارا وہ حشر کر سکتا ہوں جو تمہاری سوچ ہے۔ بہتر یہی ہے کہ چپ چاپ وہی کرو جو کرنے کے لیے کہا جائے۔ اسے پیچھے کی طرف دھکیلتے وہ تیز تیز قدم اٹھاتا باہر گیا تھا۔ آپ اب ساتھ چلنا ہے کہ نہیں؟ اس کی دہاڑ پر وہ گرتے پڑتے بھاگتی ہوئی باہر آئی تھی۔ تم میرے ساتھ نہیں تھی۔ گاڑی ڈرائیو کرتے نائل نے پہلی بار کچھ کہا تھا ورنہ گاڑی میں صرف صوفی کی سسکیوں کی آواز گونج رہی تھی۔ یہاں پر جو بھی ہوا تم کسی کو نہیں بتاؤ گی مگر میں گھر پر کیا کہوں گی؟ اتنی دیر جو مرضی کہو، یہ میرا مسئلہ نہیں ہے۔ اس کی بات درستگی سے کاٹتے نائل نے گاڑی کی سپیڈ مزید بڑھا دی تھی۔ وہ ایک بار پھر نظریں جھکائے آنسو بہا رہی تھی لیکن اس کی آنکھوں سے گرتے موتی اس سنگ دل کے دل کو موم نہیں کر سکے تھے۔ رات کے تقریباً 9 بجے وہ گھر لوٹا تھا۔ تھکن سے اس کا پورا وجود چور ہو رہا تھا۔ اب تو بھوک نے بھی ستانا شروع کر دیا تھا۔ مام پلیز کھانا لگاتے۔ ڈائننگ ٹیبل پہ بیٹھتے ساتھ ہی اس نے کچن میں موجود اپنی ماں سے کہا تھا، کہاں تھے تم؟ نینا کا پارا آسمان کو چھو رہا تھا۔ کچھ اندازہ ہے تمہیں میری پریشانی کا؟ صبح سے کالز پہ کال کر رہی ہوں اور تم نے ایک کال اٹینڈ کرنے کی بھی زحمت نہیں کی۔ اب کیا کر دیا میں نے؟ وہ چڑ کر بولا تھا۔ میں دوپہر سے ہسپتال میں ہوں اور تم ہسپتال میں؟ آپ ٹھیک تو ہے؟ وہ فکر مند ہوتا اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ میں ٹھیک ہوں۔ تو پھر ڈیڈ اور مانو؟ وہ اپنے خدشات ظاہر کرا تھا۔ وہ بھی بالکل ٹھیک ہے۔ تو پھر آپ ہسپتال کیوں گئی تھی؟ صوفی، اس کی حالت بہت خراب ہے، شدید قسم کا مائیگرین اٹیک ہوا ہے اسے۔ نائل کے دل کو کچھ ہوا تھا۔ کیا؟ کیسے؟ دوپہر کے وقت کالج سے آنے کے فوراً بعد ہی وہ بے ہوش ہو گئی تھی۔ ہسپتال لے جانے پر پتہ چلا کہ اس کی حالت بہت کریٹیکل ہے، نینا نے افسوس سے کہا تھا۔ نائل کو اپنی غلطی کا شدت سے افسوس ہوا تھا۔ اپنی پیشانی پہ ہاتھ پھیرتے وہ بھاگتا ہوا باہر گیا تھا۔ نینا نے اسے آواز دی تھی مگر نائل کے دماغ پر اس وقت صوفی سوار تھی۔ گاڑی کو فراٹے کے ساتھ اڑاتے وہ قریبی ہسپتال گیا تھا۔ وہاں سے اس نے مصطفیٰ کو کال کی تھی۔ صوفی کے کمرے کا پوچھتے وہ تیز تیز قدم اٹھاتا وہاں گیا تھا۔ باہر شیلا اور حاتم اور ہارون کھڑے تھے۔ صوفی کیسی ہے؟ نائل نے فکر مندی کی حالت میں ہارون سے پوچھا تھا۔ ٹھیک ہے، ہارون نے سرسری سے انداز میں تقریباً جواب اس کے منہ پر دے مارا تھا جو وہ حاتم کے ساتھ کل کر چکا تھا۔ اس کے بعد نائل سے اسے نفرت سے محسوس ہو رہی تھی۔ ہارون کے الفاظ اس کے لیے کسی مرہم سے کم ثابت نہیں ہوئے تھے۔ وہ ہوش میں ہے؟ نہیں، اور ویسے بھی ابھی ڈاکٹرز نے ملنے سے منع کیا ہے۔ ٹھیک ہے، اس بات میں سر ہلاتے وہ دھڑلے سے کمرے کے اندر داخل ہوا تھا۔ ہارون ہکا بکا رہ گیا تھا۔ اجازت لینا تو دور، اس نے تو بتانا بھی ضروری نہیں سمجھا تھا۔ ہارون کو اس وقت نہایت بے شرم لگا تھا جس نے اپنے ساس سسر کی موجودگی تک کی کوئی پرواہ نہیں کی تھی۔ اسے دوائیوں کے زیر اثر گہری نیند میں سوتا دیکھ نائل کے چہرے پر ڈھیروں سکون چھایا تھا۔ جس تیزی سے وہ آیا تھا اسی تیزی سے اب وہ واپس پلٹا تھا۔ کیا ہوا تھا صوفی کو؟ باہر آتے ہی وہ اس لہجے میں ہارون سے دریافت کر رہا تھا جیسے اس سب کا ذمہ دار وہی ہو۔ کالج سے واپسی پر طبیعت خراب ہو گئی تھی۔ ہارون تو اس کے انداز پر اش کر اٹھا تھا، یعنی وہ اپنی ہی بیٹی کے حوالے سے نائل کو جواب دہ تھا۔ کچھ بتایا؟ صوفی نے جب ہوش میں آئے گی تب بتا دے گی۔ ہارون کو اپنا آپ بہت کمتر محسوس ہو رہا تھا۔ نائل ایسے سوال جواب کر رہا تھا جیسے وہ ہارون کا باپ ہو۔ ٹھیک ہے، آپ لوگ چاہے تو جا سکتے ہیں، میں ہوں یہاں۔ کرسی پر ٹانگ چڑھائے بیٹھتے اس نے اپنا فیصلہ سنایا تھا۔ انداز ایسا تھا جیسے کہنا چاہ رہا ہوں دفع ہو جائے یہاں سے۔
हातिम और हारून दोनों का ही चेहरा सुर्ख पड़ा था। अभी तो रुखसती भी नहीं हुई थी और नाइल ने हक जमाना शुरू कर दिया था। न जाने रुखसती के बाद वो क्या करता। और जनाब कहते हैं कि मेरी बहन से दूर रहो। इसे निकाह करने की हिम्मत कैसी हुई, और ख़ुद मेरी बहन पे ऐसी मिल्कियत जमा रहे जैसे हम तो सब गैर हों। इसे घुरते हातिम दिल ही दिल में बड़बड़ाया था। ज़बान से कहने की गलती इसने हरगिज़ नहीं की थी। अभी तो कल के ज़ख्म भी ताज़ा थे और मार वो बर्दाश्त नहीं कर सकता था। बेटा आप घर जाकर आराम कीजिए, हम सब भी जा रहे हैं। रात को सोफ़ी के पास शहला रुकेगी। हारून ने ज़ब्त का मुजाहरा करते निहायत ही नरम लहजे में कहा था। हाँ तो आंटी को भी साथ ले जाए ना, मैं हूँ यहाँ पर। इसने चुटकियों में मसला हल कर दिया था। इसकी इस बेबाकी पर तमाम अहले खाना ने सब्र के घूंट भरे थे। बेटा यहाँ पर सिर्फ एक ही शख्स रुक सकता है और सोफ़ी को इस वक्त शहला की ज़रूरत है। आप सुबह जल्दी आ जाइएगा। यहाँ अकस हारून के सब्र का पैमाना लबरेज हुआ था। अब अगर नाइल को कोई भी बकवास करता तो हारून इसे थप्पड़ रसीद करने का पूरा इरादा रखता था। वो कुछ देर सोचता रहा, फिर इसने जो जवाब दिया था इस पर सब ने शुक्र का कलमा पड़ा। ओके, बोलते हुए बाहर गया था। थोड़ी देर बाद हारून और हातिम भी घर के लिए निकल गए थे। हातिम शहला के साथ रुकना चाहता था, मगर इसकी हालत के पेश नज़र शहला ने इसे घर भेज दिया था। हारून और हातिम गाड़ी में आकर बैठे थे। हारून की गाड़ी स्टार्ट करते ही हातिम ने गाड़ी का शीशा खोले सीट की पुश से टेक लगाया था। तभी सामने के मंजर ने इसे चौंकने पर मजबूर कर दिया था। सड़क के पार एक दरख्त के साए में गाड़ी से टेक लगाए नाइल खड़ा चाय पी रहा था। वो चाय एक सिप लेते साथ ही मुंह के मुख्तलिफ जाविये बनाता। ना चाहते हुए भी हातिम को हंसी आई थी। वो कॉफ़ी और ग्रीन टी पीने वाला शख्स, इसे कहाँ चाय पसंद थी, मगर वो फिर भी पी रहा था। शायद इस वक्त इसे यही मिली थी। जिस कदर इत्मीनान और सुकून से वो खड़ा था, साफ जाहिर था कि वो सारी रात यहीं गुजारने वाला था। हातिम ने सर झटकते शीशा वापस ऊपर किया था। सुबह के 10 बजे के करीब नाइल हस्पताल आया था। इसके हाथों में फूलों का बुक्के था। आज भी वो बगैर किसी की इजाज़त ले अंदर कमरे में दाखिल हुआ था। बाहर खड़े मुस्तफ़ा ने बाकायदा अपना सर पीटा था। इनकी ये औलाद हमेशा इन्हें शर्मिंदा करती थी। मुझे सूफ़ी से बात करनी है। अंदर जाते साथ ही इसने हुक्म सादर किया था। शहला अफसोस भरी सांस खारिज करते बाहर गई थी, जबकि नाइल को देख सूफ़ी की आंखों में खौफ के साए लहराने लगे थे। मैंने किसी को कुछ नहीं बताया, वो भर्राई आवाज़ के साथ थोड़ा पीछे हुई थी। पता है मुझे। फूलों का बुक्का इसकी झोली में रखते वो आम अंदाज में गोया हुआ था। सूफ़ी ने वाकई किसी को कुछ नहीं बताया था। इसने बस इतना कहा था कि ड्राइवर के थोड़ा लेट आने की वजह से वो अपने दोस्त के साथ घर आ गई थी और एग्ज़ाम्स की टेंशन की वजह से वो बेहोश हो गई थी। ये तुम्हारे लिए लाया हूँ, नाइल ने सर खुजाते कहा था। वो अपने किए पर शर्मिंदा था, मगर माजरत के लिए मुनासिब अल्फाज ढूंढना सबसे कड़ा मरहला था। वो गुलाबी रंग के हिजाब बांधे बिस्तर पर दुबकी बैठी थी, टांगों पर कम्बल फैलाया हुआ था, जबकि रंगत बिल्कुल जर्द थी। वो कल मेरा दिमाग थोड़ा ख़राब हो गया था, बलाकर इसने अपनी तरफ से मुनासिब अल्फाज ढूंढ ही लिए थे। सूफ़ी खामोश नज़रें झुकाए लब कतर रही थी। वह हकीकतन इसे बेहद खफा थी, लेकिन अब इसके जुमले के बाद इसे उम्मीद थी कि वो इससे अच्छे अल्फाज में माजरत करेगा और शायद कुछ मोहब्बत भरे अल्फाज बोलकर इसके ज़ख्मों पर मरहम भी रख दें। चूड़ियाँ नहीं पहनी तुमने? इसके अगले जुमले पर सोफ़ी का सर सही मायनों में चकराया था। यानी वो अस्पताल के बिस्तर पर लेटी है, चूड़ियाँ पहने? हिजाब अच्छा लग रहा है। इधर उधर नज़रें घुमाए नाइल ने एक और बेतुकी बात की थी। तुम भी अच्छी लग रही हो। सूफ़ी ने बेयकीनी से इसके जानिब देखा था। अस्पताल के बिस्तर पर जर्द रंगत के साथ वो इसे अच्छी लग रही थी। सख्ती से आंखें मीचे अब सूफ़ी ने गहरी सांस खारिज की थी। थोड़ा बहादुर बनो, हर बात दिल पर लेने वाली नहीं होती। वो खुद को नहीं समझा पा रहा था आखिर वो क्या और क्यों कह रहा था। आप मेरे शौहर ज़रूर हैं, मगर प्लीज़ ऐसा दोबारा मत कीजिएगा, वरना मैं मर जाऊंगी। नाइल से अच्छी तवक्का रखना बेकार था, लिहाजा इसने खुद ही कह डाला था, इतनी सी बात पर कोई नहीं मरता। सूफ़ी किसी भी बात पर मर सकती हैं। बुके साइड पर रखी वो निहायत आहिस्तगी से गोया हुई थी। सोच लो, अगर तुम मर गई तो दूसरी शादी कर लूँगा मैं। नाइल ने इसके चेहरे को फुल फोकस में लेते कहा था। सूफ़ी के चेहरे पर एक के बाद दिगर रंग दर आए थे। पहली बेयकीनी, फिर गुस्सा, फिर बेबसी। तो कर ले, जब मैं मर जाऊंगी तो मुझे क्या फ़र्क पड़ेगा? आप दूसरी शादी करें या तीसरी, फ़र्क तो आपको पड़ेगा। हर कोई सूफ़ी नहीं हो सकता। और फिर आज से मैं हर नमाज में दुआ करूंगी आप मेरे मरने के बाद भी किसी के ना हो, मैं आपके जहन से कभी ना निकलूं। वो भर्राई आवाज़ के साथ बोलती ही चली गई थी। रकाबतदारी का एहसास हर उम्र में हर लड़की के लिए बर्दाश्त करना मुश्किल होता है। अच्छा बस कर दो, मैं कौन सा सच में कर रहा हूँ। इसका यह रूप देखकर नाइल अच्छा खासा महसूस हुआ था। वादा? इसकी आंखों में खौफ था, जिसे नाइल ये वाकई न कर ले। वादा? वो मुस्कुराकर गोया हुआ था। अच्छा एक मिनट। जेब से पेन निकालते नाइल ने अपनी हथेली पर कुछ लिखा था, फिर वो कदम बढ़ाकर सूफ़ी की तरफ गया था। ये पढ़ो।
اس نے اپنی ہتھیلی اس کے سامنے کی تھی. سوری. صوفی نے لکھا ہوا لفظ پڑھا تھا. اٹس اوکے. وہ کہہ کر رکا نہیں تھا. صوفی کئی لمحے ششدر بیٹھی رہی تھی. جو وہ اسے سمجھنے کے لیے اسے وقت لگا تھا. یا اللہ. گہری سانس خارج کرتے اس نے افسوس سے نفی میں سر ہلایا تھا. وہ نائل افندی تھا, کوئی عام انسان نہیں. اس کا ہر انداز ہی نرالا تھا. اپنی غلطی ہونے کے باوجود بھی اس نے اپنی بیوی سے ہی معافی منگوائی تھی, اور پھر اٹس اوکے کہہ کر اس پر احسان کرنا وہ بالکل نہیں بھولا تھا. دیکھو اب جب تمہارا نکاح مانو سے ہو ہی گیا ہے تو پھر اسے قبول کرنے کے علاوہ کوئی اور آپشن نہیں ہے, لیکن تمہیں اپنے آپ کو ثابت کرنا ہوگا. نائل ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھے اسے لیکچر دے رہا تھا, اور حاتم گاڑی کی فرنٹ سیٹ پر بیٹھا خاموشی سے اس کا لیکچر سن رہا تھا. اس کے علاوہ وہ کوئی دوسرا آپشن نہیں تھا. میرا ایک سوال کا جواب دو. اگر تم کسی سے ٹکرا جاؤ اور وہ شخص تمہیں کھری کھوٹی سنائے تو تم کیا کرو گے؟ میں سے معذرت کروں گا. غلط, بالکل غلط. تم پہلے ہی ٹیسٹ میں بری طرح فیل ہو چکے ہو. نائل کو اس کی ذہانت پر افسوس ہوا تھا. تمہیں آگے سے اس شخص کے منہ پہ 2 تھپڑ جڑنے ہیں. آخر اس کی ہمت کیسی ہوئی اتنا سب سنانے کی؟ حاتم کو بیٹھے بیٹھے ہی زبردست چکر آئے تھے. بہت محنت کرنی ہوگی مجھے تم پر, کم از کم سیلف ڈیفینس تو آنا چاہیے. نائل نے اسے بہت اہم بات سمجھائی تھی. کیا یہ سب سیکھنا ضروری ہے؟ وہ بیچارگی سے گویا ہوا تھا. بالکل ضروری ہے. جب تم اپنی حفاظت نہیں کر سکو گے تو میری معصوم بہن کی کیسے کرو گے؟ اور دوبارہ میری بات کو بیچ میں کاٹنے کی جرات مت کرنا. حاتم نے اس لمحے کو ہی کوسا تھا جب اس نے نکاح کے کاغذات پر سائن کیے تھے. ایک وہ 1.5 فٹ کی ٹڈی کم تھی جو اس کا بھائی بھی میدان میں کود پڑا تھا. چلو باہر نکلو, آج تمہارا فٹنس ٹیسٹ ہے. سیٹ بیلٹ اتارتے وہ باہر نکلا تھا. حاتم کو بھی ناچار باہر ہی آنا پڑا تھا. وہ حیرانگی سے اس عجیب سی جگہ کو دیکھ رہا تھا. مرکزی ہال میں پہنچ کر اس کی سانس مائنوں میں سوکھ گئی تھی اور آنکھیں بس باہر آنے کو تھیں. اس کی آنکھوں کے سامنے باکسنگ رنگ تھی. حاتم نے کلمہ پڑھ لیا تھا کیونکہ یہاں سے تو اس کی لاش ہی جانی تھی. ان سے تمہارا مقابلہ ہے. ایک کثرتی جسامت رکھنے والے شخص کو اپنے سامنے دیکھ کر حاتم کے گلے میں گلٹی ابھری تھی. نائل بھائی مجھے باکسنگ نہیں آتی. اس کے تو پسینے چھوٹنے لگے تھے. سیکھو گے تو آ جائے گی. نائل بھائی میری صحت دیکھے, میری عمر دیکھے, کچھ تو رحم کرے. وہ منت پہ اتر آیا تھا. اگر اس عمر میں نکاح کے پیپر سائن کر سکتے ہو تو یہ بھی کر سکتے ہو. حاتم کو اب کہیں جا کر اس سب کی وجہ سمجھ آئی تھی. زبردستی کروایا گیا تھا نکاح. میں نے مرضی سے نہیں کیا. وہ بس رون دینے کو تھا. اب زبردستی رنگ میں بھی اتر جاؤ. وہ اپنے فیصلے پہ اڑا ہوا تھا. ویسے بھی ہارون انکل نے مجھ سے خود کہا تھا کہ تمہیں زیادہ وقت اپنے ساتھ رکھا کرو. جو سرگرمیاں میں کرتا ہوں تمہیں بھی وہی کرواؤں. یہ میری سب سے پسندیدہ سرگرمی ہے. چہرے پر ہمیشہ کی طرح بلا کی سنجیدگی تھی. اس سے بھی یہ نہیں لگ رہا تھا کہ وہ مذاق کر رہا ہے. میں نہیں جاؤں گا. حاتم نے نفی میں سر ہلاتے کہا تھا. جائے گا تو تمہارا باپ بھی. نائل بڑبڑایا تھا. حاتم اس کی بڑبڑاہٹ نہیں سن سکا تھا. اب یا تو تم اس باکسنگ میں لڑو گے یا پھر مجھ سے. مرضی تمہاری ہے. نائل نے اسے نہایت آسان اور سادہ سا حل پیش کیا تھا. روحان سے صورت بنائی. حاتم نے ایک نظر اس باکسر کو دیکھا تھا اور دوسری نظر نائل کو. آنکھیں سختی سے میچے. اس نے پاس پڑے گلوز اٹھائے تھے. آیت الکرسی کا ورد کرتے بالآخر رنگ میں کھودا تھا. 3-4 پنچ مانا, وہ بھی ذرا خیال سے. یہ ہڈیوں کا ڈھانچہ ہے, اتنا ہی برداشت کر سکتا ہے. اس کے قریب آتے نائل نے سرگوشی کی تھی جس پر اس شخص نے اسبات میں سر ہلایا تھا. یا اللہ گواہ رہنا, ان ظالموں کو نیست نابود کرنا. میرے ساتھ جو ظلم ہو رہے ہیں نا, ان کا حساب لینے کے لیے کسی کو ضرور بھیجنا. کوئی ایسا جو اس سن کی شخص کا دماغ ٹھکانے لگاتے. دعا کرتے ساتھ ہی لڑائی کا آغاز ہوا تھا. 2-4 پنچ کیا. وہ تو پہلے ہی پنچ میں زمین بوس ہو گیا تھا. نائل نے افسوس سے نفی میں سر ہلایا تھا. سب کچھ مجھے ہی سکھانا پڑے گا. اس نے خود کو تسلی دیتے کہا تھا. ماریا مر گئی اور عارف بھی. اب ہمارے پاس کوئی نہیں بچا. بدر کو نہایت ہی افسوس تھا. درختوں کے درمیان لگے کیمرے سے ماریا مجرم قرار پائی تھی. اسے پتا تھا کہ وہ پکڑی جائے گی اور پکڑ جانے کی صورت میں اسے اتنا ٹارچر کیا جائے گا کہ وہ سچ بولنے پر مجبور ہو جائے گی. اس لیے اس نے زہر کھانے کو ترجیح دی تھی. ماریا کیا سچ میں مر گئی؟ جیمز کے لیے یقین کرنا بے حد مشکل تھا. ماریا اس کے لیے بہت خاص تھی. وہ یقین ہی نہیں کر پا رہا تھا کہ وہ غدار تھی. اب کوئی نیا شخص ڈھونڈنا پڑے گا جو سارے سسٹم کو سنبھال لے. بدر گہری سوچ میں ڈوبا تھا. اتنے سارے تو لوگ ہیں, کسی کو بھی یہ کام سونپ دو. نہیں جیمز, کوئی نیا شخص. اس سب کو سمجھنے کے لیے بہت وقت لگے گا.
اور ویسے بھی مجھے اب کسی پہ اعتبار نہیں، پھر کیا کریں؟ فی الحال تو کوئی ایسا شخص ڈھونڈنا ہوگا جو ہمارا پچھلا سارا ڈیٹا کور کر سکے۔ ایسا شخص کہاں ملے گا؟ نائل کی بہن، وہ کس دن کام آئے گی؟ بدر کی آنکھوں میں عجیب سی چمک ابھری تھی۔ لیکن بلیک مانسٹر، اس سے خبر نہیں ہوگی، ہم صرف چند گھنٹوں کے لیے اسے اٹھوائیں گے اور اپنا کام نکلوا کر اسے مار دیں گے۔ لیکن کچھ نہیں، اتنے سالوں کی محنت میں ایسے رائے گاہ نہیں جانے دے سکتا۔ ویسے بھی مجھے نینا بیٹی سے ملنے کی شدید خواہش ہے، نینا کی بیٹی سے ملنے کی شدید خواہش ہے۔ وہ قباست سے ہنسا تھا۔ جیمز نے اس کی آنکھیں میچے نفی میں سر ہلایا تھا۔ وہ ڈیوڈ کو بیٹا کہتا تھا اور اس ہی کی بیوی پر بری نگاہ رکھے ہوئے تھا۔ سورج کی کرنوں کی زمین پہ پڑتے ہی ہر طرف روشنی ہو گئی تھی۔ تقریباً ہر جاندار ہی حرکت میں آ گیا تھا۔ سڑک پر گاڑیوں کی نقل و حمل آہستہ آہستہ تیز ہو رہی تھی۔ ایک گاڑی میں گمسم بیٹھی وہ ہر گزرتی چیز کو دیکھ رہی تھی۔ ہر گاڑی پر بائک، یہاں تک کہ ہر درخت جو کہ پیچھے کی جانب چل رہا تھا، یا پھر شاید وہ آگے بڑھ رہی تھی۔ جو بھی تھا، اسے آج کسی چیز میں کوئی دلچسپی نہیں تھی۔ گھر سے وہ دوستوں کے ساتھ گھومنے پھرنے کا کہہ کر نکلی تھی اور یہ کہہ کہ شام سے پہلے وہ واپس نہیں آئے گی، مگر ارادہ آج چرچ اور مسجد جانے کا تھا۔ اس نے چرچ میں جا کر پادری سے بات کی تھی اور یہ بھی کہ وہ مذہب تبدیل کرنے کے بارے میں سوچتی تھی۔ پادری نے اور راہبہ نے اسے بہت اچھی طرح اپنے مذہب کے بارے میں رہنمائی فرمائی تھی، لیکن اصل مایوسی اسے مسجد جا کر ہوئی تھی، جہاں کوئی بھی بات کرنے سے پہلے ایک شخص نے اسے بے حد بے عزت کیا تھا۔ وہ چست لباس میں بغیر دوپٹے کی مسجد میں کیسے آ سکتی تھی؟ وانیا کا دل بالکل کھٹا ہو گیا تھا۔ اپنی آنکھ سے آنسو پوچھتے وانیا نے آنکھیں بند کی تھی، جبکہ شیشہ کھلا ہونے کی وجہ سے ہوا کے جھونکے اس کے بالوں کے ساتھ مسلسل اٹکلیاں کر رہے تھے۔ آخر کیوں یہ دیندار مسلمان ہمیں ہتک کی نگاہوں سے دیکھتے ہیں؟ آخر کیوں یہ ہم پہ فتوے لگانے سے پہلے ایک لمحے کے لیے بھی نہیں سوچتے؟ ڈھیر سارے آنسو گلے کے اندر اتارتے وانیا نے گہری سانس خارج کی تھی۔ ٹھیک ہے، مجھے ایسے نہیں جانا چاہیے تھا، مگر وہ پیار سے بھی تو سمجھا سکتے تھے نا۔ وہ دل ہی دل میں خود سے مخاطب تھی۔ اسلام مذہب برا نہیں ہے، مگر اس کے پیروکار بہت سنگ دل ہیں۔ جہاں تک میں اسلام کو سمجھی ہوں، یہ تو امن کا دین ہے۔ تو پھر آج کل کیوں مسلمان طیش میں رہتے؟ کیوں کسی کو سکون سے نہیں جینے دیتے؟ وہ سچ میں بہت زیادہ دل برداشتہ ہوئی تھی۔ آج کل نہ جانے مسلمانوں کو کیا ہو گیا؟ اگر اسلام ایک پرامن مذہب ہے تو مسلمان کیوں پرسکون انداز میں بات نہیں کرتے؟ اگر سوشل میڈیا کی بات کی جائے تو وہاں پر ڈانس گانے وہ تو پروموٹ کیا جاتا ہے، مگر کوئی خاتون حجاب کے ساتھ سوشل میڈیا پر آئے گی تو ہم اسے یہ بتانا اپنا فرض سمجھتے ہیں کہ پردہ پورے بدن کا ہوتا ہے، اور اگر یہ کوئی برقع پہن کر آ جائے تو ہم اسے یہ ضرور کہیں گے کہ پردہ تو آواز کا بھی ہوتا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ گالیاں اور برے القابات کہہ کر دوسرے کی دل آزاری ضرور کرے گے۔ ہدایت تو ہر کسی کو پلیٹ میں سجی بھی نہیں ملتی، ہر کوئی ہدایت کے مختلف مراحل سے گزرتا ہے۔ اگر ان لوگوں کو حجاب لینے یا برقع پہننے کی ہدایت مل گئی تو آگے بھی مل جائے گی۔ کسی پر بھی تنقید کرنے یا برا بھلا کہنے سے پہلے یہ ضرور سوچ لینا چاہیے کہ کہیں جس چیز کو لے کر آپ دوسروں کو باتیں سنا رہے ہیں، کل وہ آپ سے ہی نہ چھن جائے۔ پردے کے ساتھ سوشل میڈیا پر آنا کوئی پسندیدہ عمل نہیں ہے۔ اگر کوئی خاتون پردے کے ساتھ سوشل میڈیا پر آ ہی جاتی ہے تو کسی کو بھی یہ حق نہیں ہے کہ وہ گالم گلوچ پر اتر آئے یا سخت الفاظ استعمال کرے۔ یہ ہرگز بھی تبلیغ نہیں ہے۔ بیچ راستے میں گاڑی خراب ہونے کی وجہ سے وانیا کو ہوش آیا تھا۔ کیا ہوا؟ اس نے آنکھیں کھولے ڈرائیور سے پوچھا تھا۔ سامنے دو گاڑیوں نے راستہ بلاک کیا ہوا ہے، میں جا کر دیکھتا ہوں، آپ یہیں بیٹھی رہیے گا بی بی جی۔ ڈرائیور نے ابھی قدم باہر ہی نکالا تھا کہ اچانک فائرنگ شروع ہو گئی تھی۔ ایک ساتھ سینے میں 3 گولیاں لگنے کی وجہ سے وہ موقع پر ہی ہلاک ہو گیا تھا۔ وانیا کی چیخیں تو تھمنے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ وہ ویسے ہی ذہنی اضطراب کا شکار تھی اور اوپر سے پریگننسی نے اسے بالکل بے بس کر دیا تھا۔ گاڑی کا لاک توڑنے کے بعد وہ زبردستی گھسیٹتے اسے اپنے ساتھ لے گئے تھے۔ وہ مزاحمتیں کرتی رہی، مگر اس کی ایک بھی مزاحمت کارآمد ثابت نہ ہوئی۔ آفس سے سیدھا وہ فارم ہاؤس گیا تھا۔ اس کا موڈ آج بے حد خوشگوار تھا۔ وجہ موصول ہونے والی فون کال تھی جس نے اسے ایک نئی زندگی بخشی تھی۔ کمرے میں داخل ہوتے ساتھ ہی اس کی نظر بستر پہ لیٹی اسنیہا پر پڑی۔ وہ گہری نیند میں سو رہی تھی۔ نائل اچھے سے جانتا تھا کہ وہ اس وقت آدھے گھنٹے کے لیے سوتی ہے۔ کچھ دیر اسے خالی نظروں سے تکنے کے بعد وہ کپڑے تبدیل کرنے چینجنگ روم میں گیا۔ چینج کرنے کے بعد وہ قدم قدم چلتا اسنیہا کے سرہانے کھڑے ہوا تھا۔ وہ دائیں جانب کروٹ لیے اب بھی نیند کے آغوش میں تھی۔ نائل نے اپنا فون بستر کے بیچوں بیچ رکھ دیا تھا اور ساتھ ہی ساتھ اپنا کوٹ بھی بستر کی دوسری جانب اچھالا تھا۔
اب اس پر ایک طرز بھری نگاہ ڈالتے وہ تیزی سے کمرے سے باہر نکلا تھا۔ سیڑھیاں پھلانگتے اب اس کا رخ کچن کی جانب تھا۔ سامنے سلیب پر چولہے کے ساتھ ایک خوبصورت تس کا باکس بنا ہوا تھا جس میں مسالے جات کے ڈبے رکھے گئے تھے۔ اس کے سیدھ میں کوکنگ آئل کی بوتل رکھی ہوئی تھی۔ نائل نے ہاتھ بڑھا کر وہ بوتل اٹھائی، لبوں پہ ایک تیکھی مسکراہٹ نمودار ہوئی تھی اور آنکھوں میں ایک عجیب سی چمک۔ پھر یہ چمک جلد شعلوں میں تبدیل ہوئی۔ اب اس کی آنکھیں بالکل سرخ تھیں اور لبوں کی مسکراہٹ بھی غائب ہو چکی تھی۔ اب چہرے پہ صرف غصہ تھا۔ بوتل ہاتھ کی گرفت میں مضبوط کرتے ساتھ تھی۔ وہ پھرتی سے لاؤنج میں آیا۔ زینوں کے بالکل سامنے کھڑے ہوتے ایک لمحے کے لیے وہ رکا تھا۔ ملازموں کو تو وہ صبح ہی چھٹی دے چکا تھا۔ اس وقت فارم ہاؤس پر صرف 2 ہی لوگ موجود تھے، ایک وہ خود، دوسرے اسنیہا۔ آئی ایم سوری۔ گہری سانس خارج کرنے کے بعد نائل نے بوتل کا ڈھکن کھولا تھا۔ پہلے زینے پہ تیل گرانے کے بعد اس نے اوپر جاتے ہی تقریباً ہر زینے پہ تھوڑا تھوڑا تیل گرایا تھا۔ ایک سائڈ سے نیچے اترتے نائل نے بوتل واپس کچن میں جا کر رکھی تھی۔ اپنے رسٹ واچ پر ٹائم دیکھتے اب گھر سے باہر گیا تھا۔ اگلے آدھے گھنٹے میں اسنیہا نے اٹھ جانا تھا۔ نائل کا کوٹ اور موبائل دیکھ کر وہ یقیناً اسے ڈھونڈتے نیچے ضرور آتی، اور نائل اچھے سے جانتا تھا وہ کس قدر بے دھیانی سے سیڑھیاں اترتی ہے۔ گاڑی میں بیٹھتے ساتھ ہی وہ گاڑی کو فراٹے کے ساتھ آگے بڑھا لے گیا تھا۔ ان لوگوں میں سے ایک نے وانیا کو اندھیرے کمرے میں لاپٹکا تھا۔ وہ اوندھے منہ فرش پر جا گری تھی۔ دروازہ لاک کیے وہ شخص وہاں سے چلا گیا تھا، جبکہ اس طرح پیٹ کے بل گرنے کی وجہ سے وانیا کو شدید تکلیف ہوئی تھی۔ پیٹ پر ہاتھ رکھے وہ چلانے لگی تھی، مگر اس کی یہاں سننے والا کوئی نہیں تھا۔ کسی ضروری کام کی وجہ سے بدر وہاں عین وقت پر نہیں پہنچ سکتا تھا۔ اسے وہاں پہنچنے میں چند گھنٹے لگنے تھے، اور تب تک اس نے وانیا کو قید رکھنے کا حکم دیا تھا۔ وہ پیٹ پر ہاتھ رکھے مسلسل کرا رہی تھی، میرا بچہ۔ ہر گزرتے لمحے کے ساتھ تکلیف کی شدت بڑھتی جا رہی تھی۔ وہ اٹھ کر بیٹھنے کی سکت نہیں رکھتی تھی۔ میرا بچہ مر جائے گا، پلیز مجھے جانے دو، مجھے چھوڑ دو پلیز، مجھے ڈاکٹر کے پاس جانا ہے۔ وہ چہرہ پل میں پسینے سے تر ہوا تھا۔ وہ پلٹنے کی کوشش کر رہی تھی، مگر جسم میں جیسے جان ہی نہیں تھی۔ وانیا کی سانس اکھڑنے لگی تھی، اس کا وجود بے جان ہوتا جا رہا تھا۔ اللہ! چلاتے ہوئے اس نے فرش پر زور سے ہاتھ مارا تھا۔ یا اللہ میری مدد کر! زمین پر سے زور دیتے بالآخر پلٹنے میں کامیاب ہوگی۔ پیٹ پر ہاتھ رکھے وہ اب بھی کرا رہی تھی، یا اللہ! چھت کو گھورتے اس کی زبان نے یہ الفاظ ادا کیے تھے۔ آنکھوں سے مسلسل آنسو بہتے گال پر لڑک رہے تھے۔ اسے آج شدت سے اللہ یاد آیا تھا۔ خوشی میں نہ صحیح، انسان تکلیف میں وہ ضرور یاد آتا ہے۔ زندگی بار بار موقع فراہم نہیں کرتی۔ تم پہلے کیا کرتی رہی ہو یہ اہم نہیں، اہم یہ ہے کہ تم اب کیا کرتی ہو۔ اس سے پہلے کہ وقت ہاتھ سے ریت کی مانند پھسل جائے، کلمہ پڑھ لو وانیا۔ وانیا کی کانوں میں آمنہ کے کہے الفاظ گردش کرنے لگے تھے۔ میں نے کیا ہے پیدائش سے مکاشفہ تک کا سفر، کیا تم نے کیا ہے الحم سے والناس تک کا سفر؟ نہیں کیا نا، پھر تم کیسے کہہ سکتی ہو کہ تم مسلمان ہو؟ جاؤ پہلے جا کر اپنا سفر مکمل کرو، پھر کرنا مجھ سے بات۔ وانیا گہری سانس لینے لگی تھی۔ مومن عورتیں پردہ کرتی ہیں، اپنی زینت کسی نامحرم پر عیاں نہیں کرتی۔ وہ نماز پڑھتی ہے، اپنے دین پر کبھی کمپرومائز نہیں کرتی۔ اسے اپنی ٹانگیں بے جان ہوتی محسوس ہوئی تھی۔ تم آخر قرآن کیوں نہیں پڑھتی؟ قرآن پڑھا کرو وانیا، میں چاہتا ہوں کہ تم یہ کرو۔ اس کا سارا وجود ہی شل پڑ گیا تھا، ایسے جیسے جانکنی کا وقت ہو۔ مجھے تیری ذات پر کوئی شبہ نہیں ہے۔ وانیا کے لب پھڑپڑانے لگے تھے۔ پہلے بھی نہیں تھا، بس ایک ضد تھی جو میں نے باندھ لی تھی۔ اس کی زبان کے علاوہ جسم کے سارے اعضاء بے جان ہو گئے تھے۔ شاید زبان کی حرکت میں ہونا اس کے لیے اعتراف کا آخری موقع تھا۔ اسے اتنی مہلت دی جا رہی تھی کہ وہ اقرار کر سکے۔ میں اسلام کے ہر رکن کو تسلیم کرتی ہوں۔ جب اللہ پر یقین ہے تو پھر اس کی بنائی ہر چیز پر یقین ہے۔ میں اپنے گناہوں کی معافی مانگتی ہوں۔ اس کی گلے میں کانٹے چبھنے لگے تھے، زبان نے ساتھ دینا چھوڑ دیا تھا۔ اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ، یہ آخری الفاظ تھے جو اس کی زبان نے ادا کیے تھے۔ اس کے بعد اس کی آنکھوں کے آگے اندھیرا چھا گیا تھا، اس کی دنیا تاریک ہو چکی تھی۔ ٹھیک آدھے گھنٹے بعد اس نے کی آنکھ کھلی تھی اور مندی سی آنکھوں کے ساتھ اٹھ کر بیٹھی تھی۔ نائل کا فون اور کوٹ دیکھ کر اس کی آنکھیں پوری کھل گئی تھی۔ نائل! لبوں پر مدھم سی مسکراہٹ کے ساتھ اسنیہا نے اس کا کوٹ اٹھایا تھا۔ اب اس نے چور نگاہیں پورے کمرے میں دوڑائی تھی، اس بات کا یقین کرتے کہ وہ یہاں نہیں ہے۔ اسنیہا نے اس کے کوٹ کی خوشبو اپنے اندر اتاری تھی۔ اسے اپنے اندر تک ایک سکون سا اترتا ہوا محسوس ہوا تھا۔ کوٹ ایک طرف رکھنے کے بعد وہ بستر سے اٹھی تھی۔ اس نے بالکنی میں جا کر بھی دیکھا، مگر وہ وہاں بھی نہیں تھا۔ بالوں کا ڈھیلا سا جوڑا بنانے کے بعد وہ واش روم بھی گئی تھی۔ پانی کی چند چھینٹیں منہ پر پڑتے ہی اسے تر و تازگی کا احساس ہوا تھا۔ تولیے سے منہ صاف کرنے کے بعد اسنیہا اپنے کمرے کے باہر قدم بڑھائے تھے۔ وہ پہلے
टेरेस पर गई मगर वो वहाँ भी नहीं था, स्टडी रूम में होंगे। सोचते साथ ही स्नेहा ने अपनी रफ्तार तेज़ कर ली थी। चलते चलते वो जीनों तक आई थी। अब इसने बेध्यानी में पहले जीने पर कदम रखा था। सीढ़ियों पर तेल गिरे होने की वजह से इसका पैर फिसला था। आह! फार्म हाउस की दीवारें इसकी हौलनाक चीख की आवाज़ टकराई थी। दूसरे ही जीने पर इसे किसी ने बाजू में पकड़कर अपनी जानिब खींचा था। नाइल! इसकी तो जैसे जान में जान आई थी। स्नेहा इसे एक झटके से खुद से मजीद करीब करते अपने अंदर भींच चुका था। जो कुछ भी हुआ वो स्नेहा की समझ से बिल्कुल बाहर था। एक तो इसका इस तरह से फिसलना और फिर नाइल का इसे बचाना, अब इतनी सख्ती से खुद में भींचना। तुम ठीक हो? इसके कंधे पर सर रख के आंखें बंद किए इस्तिफसार कर रहा था, जबकि स्नेहा ने आज पहली बार इसकी धड़कनों के बेहंगम शोर सुना था। इसे अपना दम घुटता हुआ महसूस हुआ था, मगर इसके बावजूद भी इसने नाइल से दूर जाने की कोशिश नहीं की थी। अंधी हो गया, नजर नहीं आ रहा सीढ़ियों पे तेल गिरा हुआ है। इसे खुद से अलग करते हुए इस पर भड़का था। वो मैं अगर यहाँ से गिरती तो कुछ न बचता तुम्हारा। वो शदीद बर्म हुआ था। सॉरी। वो नज़रें झुकाई मिनमिनाई थी। मैं ये साफ रहने दो, मैं क्वार्टर से बुलाता हूँ किसी मुलाजिम को। पेशानी मसलते इसने अपना गुस्सा कम करने की कोशिश की थी। ख्याल रखा करो अपना, ये दुनिया एतबार के काबिल नहीं है। मुझे दुनिया से क्या गर्ज, आप है ना मेरे लिए। हाथों को मसलते वो शर्माई थी। सबसे बड़ा खतरा मैं ही तो हूँ। स्नेहा ने नज़रें उठाकर इसकी जानिब देखा था। नाइल की आंखों में कुछ था मगर स्नेहा नहीं समझ सकी थी। वो समझ ही नहीं सकती थी जब तक नाइल खुद न चाहे। कोई इसे समझ नहीं सकता था। आप बहुत अजीब बातें करते हैं। मुंह फुलाए इसने शिकवा किया था। जाओ, जाकर रेडी हो जाओ, कहीं बाहर चलते हैं। इसने ने चमकती आंखों से उसे देखा था। वो इसे बाहर बहुत कम लेकर जाता था। नज़रें नीचे। नाइल ने सख्ती से बावर करवाने पर वो फ़ौरन नज़रें झुकाती कमरे की जानिब गई थी। इसके जाने का यकीन करते नाइल ने गहरी सांस खारिज की थी। अब दोनों हाथ ग्रिल पर मजबूती से रखने के बाद इसने सख्ती से आंखें मींची थी। मैं इसे नुकसान क्यों नहीं पहुँचा सका? दिल से एक आवाज़ आई थी, आई लव हर। इस बार जवाब ज़बान ने दिया था, आई स्टिल लव हर। लबों ने एक बार फिर हरकत की थी। क्या मुसीबत है? वो सख्त झुंझलाया था। तुम मेरे लिए अज़ाब बनती जा रही हो। तुम ऐसे मेरे हवासों पर नहीं छा सकती स्नेहा। वो इस वक्त खुद को बहुत बेबस महसूस कर रहा था। सर को झटकते वो गुस्से से पहले जीने पे चढ़ा। इसका पैर बुरी तरह फिसला था और अगर वो साथ ग्रिल का सहारा ना लेता तो वो यकीनन गिर जाता। लानत हो, इसने खुद को ही मलामत की थी। अपने खुदे घड़े में वो खुद ही गिरते गिरते बचा था। एक साइड से एहतियात से चलते अब वो नीचे उतर रहा था। मुलाजमों को बुलाकर इसने फ़ौरन ही सारी सीढ़ियाँ साफ़ करवाई थी और साथ ही साथ अच्छी खासी क्लास भी ली थी। आखिरकार ये मुलाजमा की ही तो लापरवाही थी। काफ़ी देर तक वो लाउंज में बेचैनी की हालत में इधर से उधर चक्कर लगा रहा था। इसका चेहरा गुस्से से सुर्ख था। नाइल को अपने किए पे शदीद पछतावा था। इसने बेकसूर थी, फिर भी उसे सज़ा देना चाहता था। हील की टक टक आवाज़ से वो नज़रें उठाने पर मजबूर हो गया। वो सादा मगर नफीस सूट में जीने से उतरते नीचे आ रही थी। हरे रंग का सूट पर सुनहरे रंग का काम किया हुआ था। दाएं कंधे पर इसने दुपट्टा फैलाया हुआ था, जबकि सर पर सुनहरे रंग का स्टॉलर लिया था। नाइल का सांस मायनों में रुक गया था। चले स्नेहा की आवाज़ पर जैसे वो होश में आया था। वो कब नीचे आई थी इसे खबर तक नहीं हुई थी। इसे इस हुलिये में देखकर नाइल का मीटर फ़ौरन शॉर्ट हुआ था। क्या है ये सब? इसका बाजू दबोचे वो घुर्राया था। तुम आखिर करना क्या चाहती हो? वो बिल्कुल आपे से बाहर होता जा रहा था। नाइल छोड़े मुझे दर्द हो रहा है। आंखों में रिमझिम शुरू हो चुकी थी। तुम मुझे अजियत पहुंचाना चाहती हो? नाइल ने अब की बार इसका मुंह दबोचा था। मैं ऐसा क्यों? दर्द की शिद्दत की वजह से इससे अल्फाज अदा नहीं हो पा रहे थे। उतारो इस हिजाब को। नाइल ने खींच कर इसका हिजाब नोचा था। ये क्या बनने की कोशिश कर रही हो तुम? इसे पीछे की जानिब धकेलते हुए दहाड़ा था। स्नेहा फर्श पर गिरते गिरते बची थी। तुम मुझे आखिर क्यों कुछ नहीं भूलने देती? मैं जब भी आगे बढ़ने की कोशिश करता हूँ गुस्से से। नाइल ने अपनी मुट्ठियाँ भींची थी। इस बार चेहरा सिर्फ इसका सुर्ख नहीं हुआ था, बल्कि स्नेहा की भी आंखों में चिंगारियाँ जलने लगी थी। सूफी याद आ रही है? वो बगैर किसी खौफ के इसकी आंखों में आंखें डाले गोया हुई थी। इसी की याद आ रही है ना? अब की बार वो चल के इसके बिल्कुल करीब गई थी। हिजाब मैंने अपनी मर्जी से लिया है और मैं आगे भी लूँगी। बताया था ना आपको कि एक कोर्स कर रही हूँ मैंने। ये आपको मुतासिर करने या अजियत देने के लिए नहीं पहना। वो बोलने पर आई थी तो बोलती ही चली गई। दोबारा नहीं पहनूंगी। एक नहीं 1000 बार पहनूंगी। आपके साथ आखिर मसला क्या है आज? वो भी ज़िद पर अड़ गई थी। बर्दाश्त की एक हद होती है और ज़िंदगी में एक ऐसा वक्त ज़रूर आता है कि जब वो बर्दाश्त ख़त्म हो जाती है, फिर इंसान के अंदर मौजूद गमों का वो लावा फट जाता है
پھٹ جاتا ہے، اس سے فرق نہیں پڑتا کہ یہ لاوا کسی چھوٹی سی بات پر پھٹتا ہے یا پھر بڑی بات پر۔ مسئلہ میرے ساتھ نہیں تمہارے ساتھ ہے، بار بار اپنی اوقات بھول جاتی ہوں کہ میں نے تمہیں پورے 10 کروڑ میں خریدا تھا۔ اسنیہا نے اس کا جملہ مکمل کیا تھا۔ ساری زندگی میں مرد کی محبت کے لیے ترستی رہی۔ میرے باپ نے کبھی مجھے سینے سے نہیں لگایا، ہمیشہ مجھے دیکھ کر منہ پھیر لیا۔ میرے بھائیوں نے بھی ہمیشہ مجھ سے دوری ہی برتی، جیسے میں کوئی اچھوت ہوں۔ بیرون ملک میں رہتے ہوئے بھی میری زندگی بہت تنگ اور محدود تھی، ہر چیز صحیح۔ آپ سے شادی ہوئی تو شوہر کے روپ میں ایک وحشی کا سامنا کرنا پڑا۔ میں نے پھر بھی پوری اپنی کوشش کی۔ ہچکیاں اب بن گئی تھی، وہ بری طرح رو رہی تھی جبکہ وہ دم سادے سے سن رہا تھا۔ اسنیہا نے کبھی اس کے سامنے اپنی محرومیہ کو رونا نہیں رویا تھا، اس نے ہمیشہ صبر کیا تھا اور نائل کا ہر اچھے اور برے وقت میں ساتھ دیا تھا۔ آخر آپ کیسے میرا حجاب اتار کے پھینک سکتے ہیں؟ جو میرے ساتھ کرتے ہیں یقیناً یہی سب صوفی کے ساتھ بھی کرتے ہوں گے، تبھی تو وہ مر گئی۔ اسنیہا نے بے دردی سے آنسو پوچھے تھے۔ بکواس بند کرو اپنی۔ نائل نے فوراً اسے ڈپٹا تھا۔ میں کیوں چپ رہوں؟ میں ہی کیوں ہمیشہ سب برداشت کروں؟ آج نہ تو اس نے صبر کرنا تھا اور نہ ہی خاموش رہنا تھا۔ حقیقت تو یہ ہے کہ مسٹر نائل، نہ تو آپ صوفی کو ڈیزرو کرتے ہیں اور نہ ہی اسنیہا کو، بلکہ آپ تو اس کے قابل ہی نہیں ہیں کہ کوئی بھی لڑکی آپ کے ساتھ رہے۔ آپ ایک سائیکو پیشنٹ ہے، ذہنی مریض ہے آپ۔ اسنیہا نائل کا ہاتھ اٹھا تھا مگر ہوا میں ہی اس نے اپنا ہاتھ روک لیا۔ رک کیوں گئے؟ مارے نہ۔ سرخ آنکھوں کے ساتھ وہ بے خوفی سے اس کے مزید نزدیک گئی تھی۔ نائل اس کے اس اعتماد پر دنگ رہ گیا تھا۔ میں نے ہمیشہ آپ سے محبت کی ہے، لیکن اب بس اپنی اس محبت کو آج میں اپنے ہی پیروں تلے رونتی ہوں۔ یہ روز کی تزلیل اب میری برداشت سے باہر ہے۔ میں اسنیہا حمید آج نائل افندی سے لا تعلقی کا اعلان کرتی ہوں۔ مجھے طلاق چاہیے۔ ابھی وہ اس کے باغیانہ انداز کے دھچکے سے باہر ہی نہیں نکلا تھا کہ اس کے مطالبے نے نائل کے قدموں تلے سے زمین ہی کھینچ دی تھی۔ تمہارا دماغ ٹھیک ہے؟ سنہری آنکھوں نے بے یقینی سے سی آنکھوں میں دیکھا تھا۔ آپ کے ساتھ رہ رہی ہوں تو کیسے دماغ ٹھیک رہ سکتا ہے؟ وہ عجیب طرز سے ہنسی تھی۔ اگر طلاق دے دوں تو کہاں جاؤں گی؟ تحمل کا مظاہرہ کرتے نائل نے آہستگی سے پوچھا۔ اپنے گھر واپس۔ آج سنگ دلی کی انتہا تھی۔ آج اس کے لہجے میں چٹانوں جیسی سختی تھی۔ وہ اپنا گھر تک توڑنے کو تیار تھی۔ ایک عورت کے صبر کو اتنا نہیں آزمانا چاہیے کہ وہ بالکل ٹوٹ ہی جائے، اور اگر وہ ٹوٹتی ہے نا تو پھر ہر ڈر، ہر خوف کو بالائے طاق رکھ کر وہ ہر چیز کو بھی برباد کر دیتی۔ اپنے گھر والوں کی تذلیل برداشت کر سکتی ہوں، اپنے شوہر کی نہیں۔ انہوں نے کبھی میری تذلیل نہیں کی، کم از کم ایسے نہیں جیسے آپ کرتے ہیں۔ اب کیا چاہتی ہو؟ طلاق؟ نہیں تو خلا لے لوں گی۔ آنکھوں سے آنسو بہہ کر گالوں کو بھگو رہے تھے مگر زبان میں ذرہ برابر بھی لرزش نہ آئی تھی۔ وہ اس وقت شدید غصے میں تھی۔ اس حالت میں وہ سوچنے سمجھنے کی صلاحیت بالکل کھو بیٹھی تھی۔ نہ تو میں طلاق دوں گا، نہ ہی تم خلا لو گی۔ مجھے نہیں رہنا آپ کے ساتھ، میں کچھ دنوں کے لیے چلا جاتا ہوں، جب تمہارا دماغ درست ہوگا تب آ جاؤں گا۔ نائل کو اندازہ ہو گیا تھا کہ اسنیہا اس وقت شدید غصے میں ہے۔ وہ اس وقت اس پر حاوی نہیں ہو سکتا تھا ورنہ معاملہ مزید بگڑ سکتے ہیں۔ کچھ دنوں کے لیے نہیں، ہمیشہ کے لیے چلے جائیں یہاں سے۔ ویسے بھی یہ گھر میرا ہے۔ نائل کو آج دھچکے پہ دھچکا لگ رہا تھا۔ یہ فارم ہاؤس وہ بہت پہلے ہی اسنیہا کے نام کر چکا تھا، جس کا آج اسے شدید افسوس ہوا تھا۔ ٹھیک ہے، میں چلا جاتا ہوں اور کبھی لوٹ کر نہیں آؤں گا۔ اب نائل نے قدم پیچھے کی جانب اٹھائے تھے۔ وہ رخ موڑے، آج بے حسی کی انتہا پر تھی۔ تمہیں پتہ ہے، اگر مجھے یقین ہوتا تم کسی اور مقام پر محفوظ رہ سکتی ہو تو کب کا تمہیں چھوڑ چکا ہوتا، یا پھر شاید کبھی اپنی زندگی میں شامل ہی نہ کرتا، مگر کیا کروں، مجبور ہوں۔ سانس لینے کو رکا۔ بظاہر وہ اسے سن رہی تھی مگر چہرے پر بلا کی سختی تھی۔ مجھے کوئی دماغی مسئلہ نہیں ہے اسنیہا، بس کبھی صبر جواب دے جاتا ہے۔ جان بوجھ کر نہیں کرتا میں یہ سب، بس ہو جاتا ہے۔ جانتا ہوں کہ تم بے قصور ہو، لیکن میرا بھی کوئی قصور نہیں ہے۔ اب وہ اپنے قدم پیچھے کی جانب اٹھاتا جا رہا تھا۔ اسنیہا نے کوئی رد عمل ظاہر نہیں کیا۔ وہ آج کسی صورت کمزور نہیں پڑنا چاہتی تھی۔ اس دن سے ڈر لگتا ہے جب تم سب جان جاؤ گے، شاید تب تمہیں سب سمجھ آ جائے۔ شاید اس دن تم مجھ سے خود سے بھی نظریں نہ ملا پاؤ۔ ایک تلخ مسکراہٹ ہونٹوں پہ سجائے نائل نے سر جھٹکا تھا۔ شاید ہم ایک ساتھ رہ ہی نہیں سکتے، بہتر ہے کہ میں چلا جاؤں۔ اب جب تک تم نہیں چاہو گی میں واپس نہیں آؤں گا۔ اب کی بار وہ پلٹا تھا، جوتوں کی چھاپ میں ایک دم تیزی آئی تھی۔ وہ اس کی پشت کو تکتی ہی رہی، پر رکنا تو دور نائل نے پلٹ کر بھی نہیں دیکھا تھا۔ اس کے جانے کے بعد وہ بے جان ہوتی ٹانگوں کے ساتھ زمین پر بیٹھتی ہی چلی گئی۔ گلے میں اٹکا آنسوؤں کا ریلا اب باہر آیا تھا۔ اسنیہا نے انہیں بہنے دیا تھا، اچھے سے جانتی تھی کہ وہ اپنے قول و قرار کا پکا تھا۔ اگر اس نے کہا تھا کہ وہ اب کبھی نہیں آئے گا تو وہ پھر کبھی نہیں آئے گا۔ میں اس بار پیچھے نہیں ہٹوں گی۔ اس بار میں محبت کو نہیں، عزت نفس کو ترجیح دوں گی۔ میں ساری زندگی آپ کے بغیر رہ لوں گی، مگر اس بار میں نہیں جھکوں گی اور نہ ہی معاف کروں گی۔
گی۔ اس نے عہد کیا تھا اور اپنے عہد پر قائم رہنے کا پورا ارادہ رکھتی تھی۔ بند اندھیرے کے کمرے میں فرش پر وہ بے سود گری ہوئی تھی، ہر چیز سے بیگانہ۔ وہ جیسے گہری نیند سو گئی تھی۔ اچانک ہی کمرے کا دروازہ کھلا تھا، پھر کسی بھاری بوٹوں کی چھاپ کی آواز ہر طرف گونجی تھی۔ کوئی شخص قدم چلتا اس تک آیا تھا۔ اس کے قریب بیٹھتے وہ شخص اپنا ہاتھ اس کے ناک پہ لے گیا تھا۔ مدھم سانسوں کی تپش کو محسوس کرتے اس کے چہرے پہ ڈھیروں اطمینان چھایا تھا۔ اب ایک لمحہ بھی مزید ضائع کیے بغیر اس نے وانیہ کو اٹھایا تھا۔ یکدم ہی پیروں میں تیزی آئی تھی۔ دروازے سے باہر نکلتے وہ لاشوں کے درمیان سے گزرتا ہوا اسے باہر لے کر جا رہا تھا۔ وہ لاشیں اس نے ہی بچھائی تھی۔ یہ کام اس کے لیے تقریباً 7 سے 8 منٹ میں کیا تھا۔ اب وہ مسلسل تیز قدم اٹھاتا وانیہ کو اپنی گاڑی کی جانب لے کے گیا تھا۔ پچھلی طرف کا دروازہ کھولتے اس نے وانیہ کو لٹایا تھا۔ اب وہ بھاگتے ہوئے ڈرائیونگ سیٹ پر کی جانب آیا تھا۔ گاڑی میں چابی گھمانے کے بعد وہ میزائل کی اسپیڈ سے گاڑی کو اڑا لے گیا تھا۔ اس کا علاج کرو، اسے کچھ نہیں ہونا چاہیے۔ بھاری گمبھیر آواز میں پریشانی کا عنصر تھا۔ وہ اسے کسی ہسپتال نہیں لے کر گیا تھا بلکہ ایک بوسیدہ نما جھوپڑی میں لے کر آیا تھا۔ وہاں ایک بوڑھی عورت تنہا رہتی تھی۔ وہ ایک کمرے پر محیط چھوٹی سی جھوپڑی تھی جس کے وسط میں ایک چارپائی پڑی تھی۔ اس نے وانیہ کو وہیں لٹایا تھا۔ دیواروں پہ جگہ جگہ مشعلیں روشن تھی۔ کمرے کی ایک طرف شیلفیں بنی ہوئی تھی جہاں مختلف قسم کی جڑی بوٹیاں رکھی گئی تھی۔ شیلف کی سیدھ میں لکڑی کی پرانی سی میز پڑی تھی جس پر وہ ایک عدد گڑھا رکھا ہوا تھا۔ وہ بوڑھی عورت زمین پر بیٹھی کسی جڑی بوٹی کو پیس رہی تھی۔ جب وہ وانیہ کو اٹھائے اندر داخل ہوا تھا۔ کون ہے یہ؟ بوڑھی عورت نے مشکوک انداز میں سامنے کھڑے شخص کو گھورا تھا۔ جو بھی ہے اسے ٹھیک کرو۔ وہ برہم ہوا تھا۔ لگتا ہے کوئی بہت خاص ہے۔ گھٹنوں پر ہاتھ رکھے وہ اپنی لاٹھی کی مدد سے وانیہ کی جانب آئی تھی۔ اس نے وانیہ کا معائنہ کرنا شروع کیا تھا جبکہ وہ ہاتھ پر ہاتھ باندھے اضطراب کی حالت میں کھڑا تھا۔ کیا تعلق ہے تمہارا اس سے؟ وانیہ کا مکمل طور پر معائنہ کرنے کے بعد بوڑھی عورت کے ماتھے پہ بل ڈالے پوچھا تھا۔ کوئی تعلق نہیں ہے، اجنبی ہے، بس مدد کی ہے میں نے۔ اس بات پر وہ بوڑھی عورت دل کھول کر ہنسی تھی۔ اجنبیوں کے لیے آنکھوں میں اتنی پریشانی؟ وہ واضح طور پہ اس کا مذاق اڑا رہی تھی۔ باہر جاؤ تم۔ کیوں؟ وہ چڑھا تھا۔ تمہاری اجنبی ماں بننے والی ہے، اسے تب ہی دیکھوں گی جب تم باہر جاؤ گے۔ اس کی بات پہ مقابل شل ہو گیا تھا۔ اس کے قدموں تلے معنوں میں زمین ہی نکل گئی تھی۔ کیا؟ دھچکا شدید تھا۔ تو کیا تم نہیں جانتے؟ بوڑھی عورت اب بھی عجیب نظروں سے ہی اسے دیکھ رہی تھی۔ تم غلط سمجھ رہی ہو، نہ تو یہ میری کوئی محبوبہ ہے نہ ہی یہ بچہ میرا ہے، میں نے بس اس کی مدد کی ہے۔ وہ کہتے ساتھ ہی باہر چلا گیا تھا۔ جھوٹا ٹھرکی کہیں کا۔ وہ عورت منہ میں بڑبڑائی تھی۔ تقریباً آدھے گھنٹے بعد وہ بوڑھی عورت باہر آئی تھی۔ معجزہ ہی لگتا ہے، لڑکی کی جو حالت ہے اس کے بعد بھی بچہ بالکل سلامت ہے۔ اس شخص کا حلق تک کڑوا ہوا تھا، کم از کم اسے یہ الفاظ اچھے نہیں لگے تھے۔ تمہیں خوشی نہیں ہوئی؟ وہ اب اس کے چہرے کے تاثرات جانچنے کی کوشش کر رہی تھی۔ کہا نہیں، بچہ میرا نہیں ہے۔ وہ سرد مہری سے گویا ہوا تھا۔ تو پھر کس کا ہے؟ اس کا جس سے مجھے شدید نفرت ہے، جو میرا دشمن ہے۔ آنکھوں میں لال خراشوں کے ساتھ شعلے بھی بھڑکے تھے۔ اس کی جگہ اگر تم کہتی کہ بچہ مر گیا تو مجھے زیادہ خوشی ہوتی۔ تو معاملہ عشق کا لگتا ہے۔ وہ عورت محظوظ ہوئی تھی۔ لڑکی کیسی ہے؟ اس نے جان بوجھ کر موضوع تبدیل کیا تھا۔ ٹھیک ہے، چند گھنٹوں کے بعد ہوش آ جائے گا، پھر لے جانا ساتھ۔ میں کیوں لے کر جاؤں گا اسے ساتھ؟ جب اس کے شوہر اور بھائی کو اس کی پرواہ نہیں تو میں کیوں کروں؟ اب کی بار وہ صفاقے سے گویا ہوا تھا۔ اصل غصہ اسے وانیہ کی پریگننسی کا سن کر آیا تھا۔ تو پھر اس کے شوہر یا بھائی کو اطلاع کر دو کہ آ کر لے جائے اسے ساتھ۔ میں کسی کو کوئی اطلاع نہیں دینے والا، خود ڈھونڈ لیں گے۔ وہ سر جھٹکتا لمبے ڈھک بھرتے وہاں سے گیا تھا۔ بچے کو کیسے کچھ ہو سکتا ہے؟ آخر ہے نا اس ڈھیٹ کی اولاد۔ دائیں پیر مٹی سے اڑاتے اس نے زوردار پنچ درخت پر مارا تھا۔ پیٹ پہ ہاتھ رکھے وہ کر رہی تھی۔ پانی بند آنکھوں کے ساتھ اس نے پانی مانگا تھا۔ رکو لاتی ہوں۔ مٹی کے بنے ہوئے گلاس میں گھڑے سے پانی انڈیلتے وہ لاٹھی کی مدد سے چلتی وانیہ کے پاس آئی تھی۔ اس نے اب وانیہ کو سہارا دے کر بٹھایا تھا۔ لو پی لو۔ وہ گلاس اس کے لبوں کے قریب لے گئی تھی۔ وانیہ نے اس کو ایک ہی سانس میں پانی اپنے اندر اتارا تھا۔ یہ پانی اسے اس وقت آب کوثر سے کم نہیں لگا تھا۔ میں کہاں ہوں؟ آپ کون؟ اسے اب آہستہ آہستہ ہوش آتا جا رہا تھا۔ پریشان مت ہو، تم محفوظ ہو۔ اس عورت نے مسکرا کر اسے دلاسا دیا تھا۔ میرا بچہ۔ پیٹ پر ہاتھ رکھے وہ دیوانہ وار چیخے تھی۔ وہ بھی ٹھیک ہے۔ اس کی بات پر وانیہ کی آنکھیں برسنے لگی تھی۔ وہ پھوٹ کر روتی تھی۔ اس کی دعا قبول ہوئی تھی۔ اس نے زندگی میں پہلی بار اللہ کو سچے دل سے پکارا تھا اور اس کی سن لی گئی تھی۔ انسان جتنے مرضی گناہ کر لے مگر توبہ کا در کبھی پر نہیں ہوتا۔ بڑے سے بڑے گناہ کی بھی معافی مل ہی جاتی ہے، کیوں کہ معافی دینے والا کوئی انسان نہیں بلکہ رب العالمین ہے، جو رحیم ہے اور رحمان ہے، جو کبھی کسی کو خالی ہاتھ نہیں لوٹاتا۔ اس کے ہر کام میں حکمت ہوتی ہے جو ہم جیسے ناقص عقل انسان نہیں سمجھ سکتے۔
مجھے نماز پڑھنی ہے۔ اس نے یہ نہیں پوچھا کہ وہ یہاں کیسے پہنچی، نہ ہی یہ کہ اسے یہاں کون لایا۔ وانیا کو اس وقت اس سب سے قرض ہی نہیں تھی، اسے بس اس نئی زندگی کا شکر ادا کرنا تھا۔ یہ نماز کا وقت نہیں، مجھے نفل ادا کرنے ہیں۔ تمہاری حالت ایسی نہیں کہ تم نماز ادا کر سکو، میں کر لوں گی۔ وہ بس ضد تھی۔ ٹھیک ہے تو پھر بیٹھ کر پڑھ لو، میں وضو کروا دیتی ہوں۔ وانیا نے اسبات میں سر ہلایا تھا۔ ہر بار صرف صوفی، نہ جانے کیا عذاب ہے میرے لیے۔ اچھا خاصا ٹھیک ہوتے پھر یکدم سے وہ غصے کی حالت میں کمرے میں ادھر سے ادھر ٹہل رہی تھی۔ کل کہیں گے کہ صوفی نماز پڑھتی تھی، تم مت پڑھو۔ صوفی کو یہ ڈش پسند ہے، تم مت کھاؤ۔ مرنے کے بعد بھی میری زندگی سے نہیں نکلی چڑیل۔ اس کا بس نہیں چلتا تھا کہ صوفی کو قبر سے نکال کر اس کا گلا ہی دبا دیں۔ اگر وہ حجاب پہن سکتی ہے تو میں کیوں نہیں؟ آنکھوں کا بند ایک بار پھر ٹوٹا تھا، پلکوں نے پانی کا بوجھ گالوں پہ بہنے دیا تھا۔ اب بس بہت ہو گیا، مجھے نہیں رہنا یہاں پر۔ بے دردی سے گال رگڑتے اسنیہا نے اپنا رخ الماری کی جانب موڑا تھا۔ کہیں بھی چلی جاؤں گی مگر یہاں نہیں رہنا۔ وہ غصے سے ایک اسٹول اٹھائے اس پر چڑھی تھی۔ آنکھیں بار بار دھندلا رہی تھی مگر وہ بار بار ہاتھوں کی مدد سے آنسو رگڑتے یہ دھندلا پن کم کرنے کی کوشش کر رہی تھی۔ نہیں رہنا تو نہیں رہنا۔ اب اسنیہا نے اپنا بیگ اتارا تھا۔ اب وہ الماری کھولے مسلسل اپنے کپڑے پٹک رہی تھی، اپنا تمام تر سامان ڈالے۔ اب اس نے بیگ بند کرنے کی کوشش کی تھی مگر اس سے بند نہیں ہو پا رہا تھا۔ سامان زیادہ تھا اور بیگ اس کی نسبت چھوٹا تھا۔ اسنیہا کی نظر اب بھورے رنگ کے اس بیگ پر پڑی تھی جو کہ نائل کا تھا۔ ساری زندگی میرا دماغ کھاتے آئے ہیں، میں کم از کم بیگ تو استعمال کر ہی سکتی ہوں۔ نائل اسے بہت کم ہی اپنی چیزوں کو ہاتھ لگانے دیتا تھا۔ اس کے کپڑے تو وہ پھر بھی کبھی کبھار پریس کر دیتی تھی مگر اپنی فائلز اور دوسری چیزوں کو وہ ہاتھ نہیں لگانے دیتا تھا۔ اسنیہا نے بھی اس میں کبھی کوئی دلچسپی نہیں لی تھی۔ ایک بار پھر اسٹول پر چڑھتے اس نے نائل کا بیگ اتارا تھا جو نہ جانے کب سے وہاں ایسے ہی پڑا تھا۔ بیڈ پر بیگ رکھنے کے بعد اسنیہا نے زپ کھولی تھی۔ اس بیگ میں نائل کا کچھ سامان پڑا ہوا تھا۔ اسنیہا نے تیش میں آ کر اس کا سارا سامان اٹھا کر فرش پر پٹک دیا تھا۔ چھن سے کسی چیز کی ٹوٹنے کی آواز نے اسے اپنی جانب متوجہ کیا تھا۔ ایک پرفیوم کی بوتل کے ٹکڑے زمین پر جگہ جگہ بکھرے پڑے تھے۔ مردانہ پرفیوم کی خوشبو ہر سونگ پھیل گئی تھی۔ نائل یہی پرفیوم استعمال کرتا تھا۔ اس کی خوشبو اپنے آس پاس محسوس کرتے اسنیہا کا پارا ایک بار پھر ہائی ہوا تھا۔ وہ آج اسے یاد نہیں کرنا چاہتی تھی۔ اپنے دماغ سے ہر چیز کو جھٹکنے کے بعد اسنیہا نے اب باری باری سارے سوٹ بیگ میں ڈالنے شروع کیے تھے۔ وہ یہ سب بہت پھرتی سے کر رہی تھی جیسے اس کی ٹرین چھوٹنے والی ہو۔ رہیے اب میرے بغیر۔ پھولے تنفس کے ساتھ اس نے بیگ بند کیا تھا۔ اب اپنی سانسیں درست کرنے کے لیے وہ کچھ دیر کے لیے بستر پر بیٹھ گئی تھی۔ اس کے پاؤں کے نیچے کسی چیز کے آنے کی وجہ سے اسنیہا نے فوراً فرش پر دیکھا۔ دوائیوں کے چند پتے اس کے پیروں کے پاس گرے ہوئے تھے۔ یہ نائل کے سامان میں موجود تھے۔ اس نے فوراً سے وہ پتے اپنے ہاتھ میں لیے تھے۔ یہ کس چیز کی دوائیاں ہیں؟ اس نے اب باری باری پتے الٹ کر دیکھے تھے۔ کیا یہ نائل کی ہے؟ اس خیال کے تحت اس نے فوراً موبائل اٹھائے تھے، دوائیوں کے نام گوگل کیے تھے۔ وہ اب اینٹی ڈپریشن میڈیسنز یہ تو گہری سوچ میں پڑی تھی۔ نائل یہ کیوں لیتے ہیں؟ وہ یقیناً یہ دوائی لیتا تھا، تبھی تو وہ آدھے پتے خالی تھے۔ وہ اب فوراً اپنی جگہ سے اٹھی تھی۔ اس نے اب نائل کا سامان کھنگالنا شروع کیا تھا۔ اس کے ایک کوٹ کی جیب میں اسنیہا کو کچھ محسوس ہوا تھا۔ اس نے ہاتھ اندر ڈال کر اس چیز کو باہر نکالا تھا۔ اپنی آنکھوں کے سامنے گند دے کر اس کی چیخ نکلی تھی۔ آج اگر وہ بیگ نہ کھولتی تو اسے کبھی بھی یہ سب پتہ نہ چلتا۔ کچھ دیر شوق کی کیفیت میں رہنے کے بعد اس نے ایک بار پھر ٹٹولنا شروع کیا تھا۔ اب اس کی دوسری جیب سے ایک لفافہ ملا تھا۔ اسنیہا نے حیرت سے وہ لفافہ الٹ پلٹ کر دیکھا تھا۔ دیکھنے میں کوئی رپورٹس لگتی تھی۔ لفافہ کھولنے کے بعد اس میں کافی ساری رپورٹس نکلی تھی جو کہ ایک دوسرے کے ساتھ اٹیچ تھیں۔ اسنیہا کے دماغ نے تو کام کرنا ہی چھوڑ دیا تھا۔ وہ رپورٹ تو اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی مگر آخری رپورٹ کے ساتھ ایک چٹ تھی جس میں ڈاکٹر کی ہینڈ رائٹنگ میں کچھ لکھا تھا، DID ڈس آرڈر۔ اس کی زبان نے یہ الفاظ ادا کیے تھے۔ یہ کیا؟ اسے حیرت ہوئی تھی۔ اچانک دماغ میں کسی جھماکے کے تحت اس نے اپنا فون اٹھایا، ایک نمبر ڈائل کیا تھا۔ لندن میں اس کی 2 سائیکیٹرسٹ تھی۔ اسنیہا نے اسے ہی کال ملائی تھی جو کہ دوسرے بیل پر ریسیو کر لی گئی تھی۔ رسمی الیکس کے بعد اسنیہا نے اس سے اس بارے میں پوچھا تھا اور ساتھ ہی ساتھ رپورٹس بھی سینڈ کی تھی۔ اس کے